بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورۃ التوبہ کی 3 آیات کی تلاوت کی گئی ہے، آیت نمبر 25, 26, 27. یہ سورۃ توبہ یہ 10ویں پارے سے شروع ہوتی ہے اور 11ویں پارے پہ ختم ہوتی ہے، اور اس میں کل سور جو آیات ہیں وہ 129 آیات ہیں، اور یہ سورہ نمبر 9 ہے، پارہ نمبر 10-11 میں. اس کی 3 آیت کی میں تلاوت کیا ہوں، آیت نمبر 25, 26, 27. تو اس سے اندازہ آپ کو ہو گیا ہوگا، جن لوگوں کو قرآن سے کچھ بھی جو ہے لگاؤ ہے، کہ آج انشاءاللہ غزوہ حنین کا ذکر ہوگا، اور اسی کے ساتھ ساتھ غزوہ طائف اس کا بھی ذکر ہو جائے گا. یہ سمجھیے کہ فتح مکہ کے جو ہے ضمیمے کے طور پر یہ دونوں غزوہ جو تھا، جو تھوڑے سے لوگ بچ گئے تھے، ریزسٹنس باقی تھی، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ ایک ہی سفر میں اس کو بھی نپٹ دیا جائے، ورنہ ایسا نہیں کہ وہ چنگاری چھوڑ دیا جائے تو راہ جو ہے شعلہ بن جائے بعد میں. تو پچھلے ہفتے ہم جو ہے آپ کے سامنے فتح مکہ کے جو ہے حالات تفصیل سے بیان کیے تھے، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 10 رمضان المبارک کو 10,000 کا لشکر لے کر کے 8 ہجری میں روانہ ہوئے، اور 17 رمضان المبارک تک جا کر کے یہ پورا کمپین جو ہے کامیاب ہوا. اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا 2 ٹارگیٹ تھا، کہ ایک مکہ کو آزاد بھی کرانا ہے، فتح بھی کرنا ہے، اور حتی الامکان کوشش ہو کہ بلڈ لیس وکٹری ہو جائے، تاکہ خانہ کعبہ کی حرمت جو ہے کو بٹا نہ لگے، اور جو ادھر کی افرادی قوت ہے وہ قتل نہ ہونے کے بجائے ہمارے کام آ جائیں، تاکہ آگے جو مہم ہے رومن امپائر سے ٹکرانا اور پرشین امپائر سے ٹکرانا، تو پھر وہاں کے لیے افراد کہاں سے آئیں گے، یہ عرب کام آئیں گے، تو ان عرب کو قتل کرنے کے بجائے ان عرب کو چینج کر دیا جائے، یہ جو آج باطل پرست ہیں ان کو حق پرست بنا لیا جائے، کلمہ پڑھوا دیا جائے. لہٰذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت ناگزیر حد تک جہاں پہ جو ہے تلوار کے بغیر کام ہی نہیں تھا تو وہاں پہ جو استعمال کیے، جیسے آپ جانتے ہیں کہ فتح مکہ میں بھی جو ہے 14 لوگ کی جانیں گئی، 2 مسلمان کی اور 12 جو ہے یہ کافروں کی. اس میں یہی ہوا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجے تھے کہ آپ ادھر سے جائیے، تو ان کو بول دیے تھے کہ راستے میں جو ہے پھر ان کو کاٹ ڈالنے کے. تو اکرمہ بن ابی جہل وغیرہ جو ہے تھوڑے سے آئے، تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج نے جھٹکے ہی میں 12 لوگوں قتل کر، تو جس کی وجہ سے وہ لوگ بھاگ کے وہاں سے، کہ بھائی آج تو کوئی ان کے مقابلہ کر ہی نہیں سکتا. 2 مسلمان جو شہید ہوئے، اس میں پرابلم یہ تھا کہ جو ہے عامر یہ قرض بن جابر فہری اور ایک اور ان کے ساتھی تھے، وہ شہید ہو گئے. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ اپنے قافلے سے بھٹک گئے، جس گلی سے جانا تھا اس گلی میں نہ جا کے بجائے دوسری گلی میں نکل گئے، تو وہ جو ہے
کافروں کے محلے میں چلے گئے تو ان لوگوں نے پکڑ کے ان کو قتل کر دیا. بقیہ جو ہے ایسے سارے لوگ سرنڈر کیے, اور آپ جانتے ہیں کہ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ میں بھی گئے ہیں, وہاں نماز بھی پڑھے ہیں, پھر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے خانہ کعبہ کی چھت پہ جا کر کے اذان دیے ہیں. اب پھر سارے لوگوں سے پوچھے ہیں کہ اب بتاؤ میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں. تقریباً جو ہے 13-8-21 سال کا جو ہے تمہارے جو ہے ہمارے اوپر ظلم زیادتی ہے. جب سے میں نبی بنا ہوں تب سے تم لوگ جو ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیے, نہ مکہ میں کیے نہ مکہ سے نکالنے کے بعد کیے, چڑھ دوڑتے تھے, بدر میں آ گئے, احد میں آ گئے, خندق میں آ گئے. تو اب میں مجھے قابو ملا ہے تو میں کیا کروں, تم کو قابو تھے, ہم لوگ کمزور تھے تو تم کیا کرتے تھے تم کو معلوم ہے. تو اب میں تو چاہوں تو جو ہے بدلہ جو ہے ایک ایک سے لوں, لیکن یہ بتاؤ کہ میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں. تو ان لوگوں نے بہت بہترین جواب دیا کہ آپ شریف بھائی کے شریف بیٹے ہیں تو آپ سے شرافت ہی کی امید کی جا سکتی ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہسٹوریکل جملہ ریپیٹ کیا جو کبھی یوسف علیہ السلام نے اپنے خطا کار بھائیوں کے لیے کیے تھے کہ لا تصریب علیکم الیوم فانتم طلقاء, جاؤ آج پر تم لوگوں پہ کوئی گرفت نہیں ہے, تم سب آزاد, کسی سے ریونج نہیں. لیکن کچھ لوگ جو تھے جو بالکل جو ہے حد کو کراس کر گئے تھے, تو ان سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایکسیپشن پروفز دا رول, ہر معاملے میں ایکسیپشن تو ضرور رہتا ہے. تو رحیق المختوب میں جو ہے تمام روایات وغیرہ کو جو سمیٹے انہوں نے, تو اس میں سے تقریباً 14 لوگوں کے بارے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کو قتل کر, بقیہ سب کو جو ہے. اب کیسے کیسے لوگوں کو وہ چھوڑا گیا ہے یہ میں پیش کروں گا, تو اس سے خود آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کن کے بارے میں قتل کرنے کے لیے کہا گیا, تو سمجھے کیسا مجرم ہوں. وحشی بن حرب کو معاف کر دیے, ہندہ کو معاف کر دیے, ابو سفیان کو معاف کر دیے, تب آپ سمجھ جائیے کہ اس سے بھی زیادہ بڑے جرائم ہوں گے تب تو نہیں معاف کیے ہوں گے. تو ایک حدیث مجھے ملی سنن نسائی میں 4072 نمبر کی حدیث, تو آپ جو ہے اسلام 360 میں آرام سے چیک کر سکتے. اس میں یہ ہے کہ وہ راوی فرماتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب عام معافی کا اعلان کر دیے, آج یہاں سے ہم شروع کریں, عام معافی کا اعلان کر دیے تو 6 لوگوں کے بارے میں بولے کہ ان کو قتل کرو, اس میں سے 4 مرد اور 2 عورتیں, اور اس کے بارے میں سخت تاکید کی کہ اگر یہ لوگ معافی مانگیں اور یہ خانہ کعبہ کا پردہ پکڑ کے بھی یہ معافی مانگے, وہاں پہ بھی چھپے ہوئے ہیں, تب بھی وہاں سے کھینچ کر کے اس کو قتل کرو. یعنی مکہ تو خود ایک مقدس سٹی ہے, پھر حدود حرم مقدس ہے, پھر خانہ کعبہ, پھر خانہ کعبہ کا پردہ, اور اس کو بھی پکڑ کر کے معافی مانگے تو اس کو پھر بھی میں چھوڑا, وہاں سے بھی کھینچ لانا, کوئی امن نہیں آتا تم لوگوں کے. تو اس میں 4 لوگوں کے بارے میں اس حدیث میں ڈیٹیل ہے, 2 لوگ عورتوں کے بارے میں ڈیٹیل نہیں ہے. اس میں دوسری روایت سے پتہ چلتا ہے کہ ایک کی معافی دے دی گئی, ایک کو جو قتل کر دیا. تو 4 مرد جو تھے اس میں سے 2 کی جو ہے توبہ قبول کر لی گئی اور 2 کو جو قتل کر دیا. تو وہ جو ہے 4 کون تھے, عبداللہ بن ختل, نمبر 2 اکرمہ بن ابی جہل, نمبر 3 عبداللہ بن سعد بن ابی سرح, اور نمبر 4 مقیس بن صبابہ. تو عبداللہ بن ختل واقعی میں خانہ کعبہ کے جو پردے میں جا کے چھپ گیا. تو صحابہ کرام میں سے جو ہیں سعید بن حریث رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھ لیا, ایک ساتھ دونوں کی نگاہ پڑی, ارے یہاں چھپا ہوا ہے, تلاشی رہے تھے ان کو کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بول دیے تھے کہ چاروں ملے تھے قتل کر دو. تو عبداللہ بن ختل دکھا کہ وہاں ہیں, یہ دونوں دوڑے. تو عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھوڑے سے جو ہے ایج ان کی زیادہ تھی, اور یہ جو تھے سعید بن حریث رضی اللہ, یہ بالکل ینگ تھے, تو یہ چھلانگ لگا دیے, چھلانگ لگا کر کے اس کو قتل کر دی. تو بازی وہ لے کر کے گئے. تب آپ دیکھ لیجئے کہ جو موقع جو مناسب ڈیمانڈ کرے گا وہ عمل کرنا اصل عمل ہے. یہاں پہ عمار بن یاسر سے بازی لے گئے سعید بن حریث رضی اللہ, انہیں کو شاباشی دی جائے. تو عبداللہ بن ختل کا چیپٹر کلوز ہو گیا. دوسرا جو تھا مقیس بن صبابہ, وہ جو ہے بازار میں چھپتا پھر رہا تھا, کہیں جا رہا تھا, لوگوں کی نگاہ پڑ گئی, لوگوں نے پکڑ کر کے ان کو قتل کر دیا, سب لوگوں نے مل کر کے موب لنچنگ کر دیا اس میں.
تو وہ دونوں ختم ہو گیا. اکرما بن ابی جہل کا معاملہ یہ ہوا کہ بالکل ہسٹری ریپیٹ ہوئی. فرعون کا بھی, اس امت کا فرعون کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ بدر میں کہا مقتولین کو دیکھ کر کے کہ بنی اسرائیل کا فرعون تو جو فرعون تھا, ہماری امت کا فرعون ابو جہل, اور ان کا بیٹا اکرما بن ابی جہل. وہ تو یقینی بات ہے کہ وہ سوچا کہ ہمارے تو معافی نہیں ہوگی, لہذا وہ جو ہے سمندری راستہ اختیار کر کے حبشہ جانا. اب ہسٹری کیسے ریپیٹ کر, مسلمان ان لوگوں کے ڈر سے جو ہے 690 میں جو ہے ہجرت کیے, خود عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے وغیرہ کیے, جعفر طیار کیے, بہت سارے صحابہ کرام کیا, خواتین سب کی. لیکن پتہ چلا کہ 8 ہجری میں یہ جو ہے اکرما بن ابی جہل اپنی جان بچانے کے لیے ہجرت کر رہا ہے. اب مکہ چھوڑ کر کے کہاں جا رہا ہے؟ حبشہ جا رہا ہے. تو وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ, اللہ تعالیٰ نے تو پہلے کہہ دیا ہے یہ ایام ہے جو ہم لوگوں کے درمیان گھماتے پھراتے رہتے ہیں, کبھی اس کی جو ہے فتح ہے کبھی کسی کا. لیکن وہاں پہ جو ہے ایسا واقعہ پیش آیا کہ ان کے ایمان کا سبب بن گیا, ان کی بیوی جو تھی وہ ایمان لے آئیں, اور اس سے زیادہ جرم نہیں تھا تو اس کو معافی دے دی گئی. ہوا کیا کہ جب سمندر بیچ جو ہے کشتی جو ہے بیچ سمندر میں پہنچی تو ایک بہت بڑا طوفان آ گیا, بڑی بڑی موجیں اٹھنے لگی پہاڑوں کے برابر, اور کشتی جب اب ڈوبی تب ڈوبی تو سب لوگ جو ہے اپنے اپنے دیوی دیوتا کو پکارنے لگے, لات منات ابل عزا دیوی جو بھی ہیں, درگا مائے کالی مائے, جیسے انڈیا میں مصیبت آتی ہے تو کرنے لگتے ہیں ویسے وہ اپنا لات منات ابل عزا کو پکارنے لگے. تو کشتی والے نے ڈانٹا کہ اخلصو, اپنے دین کو خالص کرو, لات منات ابل عزا کیا پکار رہے ہو؟ کہا کیا مطلب اس کو نہیں پکارا؟ کہا نہیں, صرف اللہ کو پکارو تب کام چلے گا. کیا کیوں؟ کہا ایک سمندر میں جب بڑی موجہ آتی ہے نا تو پھر اللہ کے علاوہ یہ چھوٹے چھوٹے کام نہیں آتے, یہاں پہ بڑے جو ہے پوا لگتے, یہ چھوٹے چھوٹے ایشو میں بیٹا دے دو بیٹی دے دو یہ سب دے دو اس کے لیے لات منات چلتے, یہ بڑے ہیں نا جان کے لالے پڑے نا, تو سمندر میں جب موجہ گرتی ہے تو دین کو خالص کرنا پڑتا ہے. اکرما بن ابی جہل سب سن رہے تھے, اور بار بار جو ہے جو کشتی والا تھا وہ کہہ رہا تھا کہ دیکھو کوئی جو ہے دیوی دیوتا کو نہیں پکارا, سب اللہم اللہم کرو, دین کو خالص کرو. اس نے کہا کہ یہ کیا بات ہے, تب تو میٹر یہ ہے کہ اگر یہ ہماری دیوی دیوتا اگر سمندر میں کام نہیں آ سکتے تو پھر خشکی پہ بھی کام نہیں آ سکتے. اور یہی بات تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے 18-20 سال سے ہم کو سمجھا رہے ہیں کہ بھائی ان دیوی دیوتا میں کچھ نہیں ہے, ایک اللہ کو مانے, ان کا جرم کیا ہے؟ خام خام لوگ جو ان کے اپوز کر رہے ہیں. تب انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دل میں وعدہ کیا کہ اے اللہ تعالیٰ اگر اس مصیبت سے آپ نے اگر نجات دے دی, اگر ہم بچ گئے اس موج سے, تو ہم آپ کے نبی کے قدموں میں چلے جائیں, اور ان کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے جائیں, بس کلیئر ہو گئی, آپ ایک چانس آپ کو. تو اللہ تعالیٰ نے ایک چانس دے دیا. جیسے وہ کشتی جو ہے وہاں پہنچی ہے, پھر وہیں سے بیک ٹو پویلین آئے ہیں. اب میرے حساب سے بیوی سے جو ہے جا کے بولے ہمیں چھپ کر کے کہ جاؤ میرے لیے ایڈوانس میں جو ہے کوئی امان لے کر کے آ جاؤ. تو بیوی آئی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اور وہ امان لے کر کے اکرما بن ابی جہل کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کر دیا. تو اس طرح سے جو ہے ان کے ایمان لانے کا سبب بن گیا. لیکن یہ اکرما بن ابی جہل جو ہے آپ سمجھیے کہ کس اسٹائل سے ایمان لائیں, لیکن یہ بالکل ٹرو صحابی ثابت ہوئے. لیکن پھر وہاں سے جو انہوں نے اپنا تیور دکھایا ہے تو لگا کہ ہاں سردار کا بیٹا سردار ہے, پھر کسی جنگ میں پچھلی صف میں نظر نہیں آتے, یہاں تک کہ جنگ یرموک میں جا کے شہید ہوں گے. 4 جو جنگ یرموک میں ہزار ہزار صحابہ کے برابر ہوتے تھے تو ان میں سے ایک یہ بھی تھے, ابو عبیدہ بن جرہ, خالد بن ولید, اور یہ اکرما بن ابی جہل, یہ سب ہزار ہزار کے برابر مانے جاتے ہیں. انہوں نے اپنا جو جنگ یمامہ وغیرہ میں بھی کارنامہ دکھا ہے, لہذا آپ دیکھیں کہ اس اسٹائل میں بھی ایمان لانے کے بعد اگر انہوں نے بعد میں اچھا ثابت کیا تو ہم تو دل میں جو ہے کروڑوں مسلمان سے اچھا مانتے ہیں, بلکہ پوری امت کے ایمان ایک طرف رکھ دی جائے اور ان کو ایک طرف رکھ دی جائے تو ہم کہیں گے یہی بہتر. لیکن ایمان لانے کے بعد اچھا کارنامہ تو ہونے چاہیے نا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک جھلک دیکھ لینے سے تو کوئی جو ہے چپ تو نہیں لگ جائے گا نا تقوا کا. فتح مکہ سے پہلے جو ایمان لائے ہیں ان کے بارے میں ہم جو بہت زیادہ چیک نہیں کریں,
ان کا ایمان کا ٹیسٹ ہو گیا بدر میں، احد میں، خندق میں، صلح حدیبیہ میں ٹیسٹ ہو گیا، پاس ہیں. اب ان کے بعد بعد میں تھوڑی لغزش بھی ہو جائے گی تو ہم جو ہے اگنور کریں گے. یہ اصل ٹرو صاحب ہیں. جیسے حاتم بن ابی بلتا رضی اللہ تعالیٰ نے، اس کے تھی بڑی مسٹیک، جاسوسی جو ہے راز فاش کر دیے، لیکن بدر میں ٹیسٹ میں پاس ہو چکے تھے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی. ہم بھی دل سے مانتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، انسان ہے، غلطی ہو سکتی. لیکن فتح مکہ کے موقع پہ معافی مانگ کے جو ایمان لائے، اب معافی مانگنے کے بعد بھی اگر جو ہے صحابی ہونے کے باوجود صحابہ والے کارنامے انجام نہیں دیں گے تو پھر یقینی بات ہے کہ ہم جو ہے ان کو اس طرح ڈیل نہیں کریں. جن کے رتبے ہیں سوا ان کے سوا مشکل. اچھے ہیں تو آپ اچھا اخلاق دکھائیے، اچھے ہیں تو اچھا کردار دکھائیے، جیسے اکرما بن ابی جہل نے دکھا. چوتھے جو ہیں عبداللہ بن سعد بن ابی سرار رضی. ان کا معاملہ کیا ہوا؟ یہ آ کر کے چھپ گئے کن کے پاس؟ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ. یہ آپ حدیث میں چیک کر لیں، بڑی سی حدیث ہے، آرام سے پورے جو ہے انگلش میں بھی ہے، اردو میں بھی ہے، عربی میں. 4072، جبکہ ان کو چھپانا نہیں چاہیے تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آرڈر کیا تھا؟ کہ خانہ کعبہ کے پردے میں بھی چھپے ہونا تو کھینچ کر کے قتل کر دیں. لیکن یہ جو ہے رشتے دار تھے، ان کے پاس چلے گئے، انہوں نے امان دے دیا. جبکہ ہونا چاہیے اسی وقت تلوار سے قتل کر دینا چاہیے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آرڈر تھا. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آرڈر کے سامنے رشتے داری کوئی چیز نہیں ہے، لیکن انہوں نے چھپا لیا. جب فتح مکہ کے دن جو ہے معاملہ کلیئر ہو گیا تو ایک دن وہ چھپے رہے ان کے پاس. کل ہو کر کے جب معاملہ، جب بیعت لینے کا معاملہ آیا، جو ابھی میں بتاؤں گا کہ کل ہو کر کے نیکسٹ ڈے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ایک خطبہ دیے چھوٹا سا، اور اس کے بعد لوگوں سے، یعنی جن لوگوں کو معافی دے دیے تھے ان میں سے کچھ لوگ چاہے کہ ہمیں ایمان قبول کر لیتے ہیں، کچھ لوگ اپنے کفر پڑے رہے، تو جن کو ایمان قبول کرنا تھا آؤ بیعت کر لو. تو بہت سارے لوگ ایمان قبول کیے، بہت سارے لوگ اپنے دین پہ ڈٹے رہے، کوئی مسئلہ نہیں تھا. اس میں جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بیعت لے رہے ہیں، بیعت لے رہے ہیں، بیعت لے رہے ہیں، تو اچانک عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبداللہ بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی طرح چھپا پا کر کے ڈائریکٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر کر دیا. کیونکہ راستے میں تو اگر کوئی دیکھ لیتے تو فٹاک سے قتل کر دیتے، خاص حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نظر پڑ جاتے تو بخشے نہیں جاتے. لیکن انہوں نے جو ہے کپڑا وپڑا ڈال ال کر کے کسی طرح سے جو ہے ڈائریکٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سامنے کھڑا کر دیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اونچائی پہ بیٹھے ہوئے تھے، تب ان کو بولے ہوں گے کہ بیعت کے لیے ہاتھ بڑھاؤ، تو یہ ہاتھ بڑھائے ہوں گے. تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے سفارش کی، بایا عبداللہ، یا رسول اللہ عبداللہ بن سعد بن ابی سرار ان کی بیعت قبول کر لیجیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھے، غور سے دیکھے پورا عبداللہ بن سعد بن ابی سرار، منہ سے تو کچھ نہیں بولے لیکن سر ہلائے نہیں، تو قبول نہیں کر. پھر سر نیچے کر لیے، پھر انہوں نے کہا دوبارہ بایا عبداللہ یا رسول. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھے، پھر غور کیے، بولے نہیں کر. پھر سر نیچے کر لی، پھر انہوں نے کہا بایا یا رسول، اس کی بیعت قبول کر لی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر دیکھے، پھر غور کیے، پھر سر ہلائے نہیں، منہ سے کچھ نہیں بولے نہیں کر. پھر چوتھے مرتبہ انہوں نے یا رسول اللہ بایا آپ کر، ان کی بیعت قبول. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہا ٹھیک ہے جا، تب بیعت قبول ہو گئے، لے کے چلے گئے. جب وہ وہاں سے کھسکے ہیں، لے کے گئے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بدل گیا. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسا جملہ بولے کہ علیہ صفیکم رجل الرشید، تم میں سے کوئی بھی شریف آدمی ایسا نہیں تھا کہ جب دیکھا کہ میں تین مرتبہ اس کو اگنور کیا ہوں، منع کیا ہوں، تو کوئی آدمی بندہ کھڑا ہوتا اس کو قتل کر دیتا. اتنی بھی سمجھداری تم لوگوں نے، ایک بھی بندہ ایسا نہیں تھا. بہت غصہ ہے صحابہ کرام تو کیا بولتے، بولے یا رسول اللہ، اب آپ کے اور عثمان غنی رضی اللہ سے بات چل رہی تھی، تب ہم لوگ کیسے جو بیچ میں آ کر کے ایکشن لے لیتے ہیں؟ آپ ذرا سے بھی اشارہ کر دیے ہوتے نا آنکھوں سے، تو ہم تو ان کی بوٹی بوٹی کر دیتے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ينبغي لنبي ان يكون له خاية العين، نبی کے شایع نشان یہ اخلاق نہیں ہے کہ وہ آنکھوں سے اشارہ کر کے کسی کو مارے. نبی جس اخلاق کے اعلیٰ بلندی پہ ہے، وہ کنکھیوں والا معاملہ کیسے کرے گا؟ تب آپ سمجھ جائیے کہ ان کی بخشائش کیسے.
اب جب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور خلافت آئے نا تو آپ جانتے ہیں اسی عبداللہ بن سعد بن ابی سرا کو والی مصر بنا دیا اور کن کو معزول کر کے سعد بن ابی وقاص فاتح ایران کو معزول کر کے. تو اب ٹو صحابہ کو جو ہے جو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابہ تھے ان کو تکلیف ہوگی کہ نہیں ہوگی, جمعہ گوئیاں ہوں گی کہ نہیں. پھر بھی جو ہے آپ جانتے ہیں کہ یہ عبداللہ بن سعد بن ابی سرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بعد میں پھر لاسٹ ٹائم میں اچھے صحابہ ثابت ہوئے, گرچہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مخالف نے علی امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کا ساتھ دے رہے تھے, لیکن بعد میں ان کو پھر بات سمجھ میں آ گئی کہ یہ قصاص عثمان کا مسئلہ نہیں ہے کچھ اور مسئلہ ہے, تو پھر ان کو بھی چھوڑ دیا اور پھر ایک اچھی لائف گزارے. یعنی تو ان کے بھی ہم رسپیکٹ کرتے ہیں, جن کا بھی خاتمہ اچھا ہوا نا ہم تو ان کے رسپیکٹ ہی کرتے ہیں اور رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے ان کے لیے دعا دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے بھی راضی ہے. رضی اللہ تعالیٰ عنہم اللہ ان سے راضی ہوا, یہ اونلی جو ہے صلح حدیبیہ سے پہلے والے صحابی کے لیے جن کا ٹیسٹ ہو چکا تھا, بعد والے کا تو ٹیسٹ ہی نہیں ہوا, تو ان کے لیے ہم دعا دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے بھی راضی ہو جائے, سرٹیفکیٹ جو صلح حدیبیہ والے. لیکن اس میں بھی اگر کسی نے گل کھلا دیا ہے تو ان کے لیے بھی سرٹیفکیٹ نہیں ہے. جیسے عمار بن یاسر کو جو ہے جو قتل کیا تھا تو وہ یقینی بات ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کلیئر کٹ گئے ہیں کہ عمار کا یہ قاتل جو ہے جہنم میں, اور عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ نے جو قاتل تھے وہ صلح حدیبیہ کے صحابی تھے, تب آپ سمجھ گئے. تو اس لحاظ سے جو ہے یہاں پر یہ معاملہ ہو گیا. پھر جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ گرام سے لوگوں سے بیعت لینا شروع کیے. تو بیعت میں آپ جانتے ہیں کہ وحشی بن حرب وغیرہ بھی آیا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھے ان کو جو ہے بلال رضی اللہ تعالیٰ نے کنوینس کر کے لایا کہ چلو بڑے بڑے لوگوں کو معافی ہو رہی ہے تو تم کیا, تو وہ بھی آیا. کون؟ وحشی. ہاں وحشی قاتل حمزہ. جی چلو ٹھیک ہے تمہارے بھی بیعت قبول ہے, اسلام قبول ہے. لیکن پھر بولے کہ ایسا کر سکتے ہو کیا کہ تم اپنی شکل مجھے نہ دکھایا, یعنی میرے سامنے مت آیا تو, کیونکہ تم کو دیکھتے ہی چچا یاد آیا تھا. تب وہ تو بیچارہ بڑی تکلیف محسوس کیا لیکن کرتا کیا, کیونکہ اس کو جو ہے کبھی بھی جو ہے پورا اسٹیٹس نہیں مل پایا, کیونکہ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کے بعد جو ہے قریش والوں نے کہا تھا تم کو آزاد کر دیں گے, لیکن آزاد ہونے کے بعد بھی جو ہے لوگ غلامی طرح ٹریٹ کر رہے تھے, اور پھر جو ہے اسلام لانے کے بعد بھی جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسا جملہ بولے کہ وہ جو ہے عجیب فیل کرتے تھے. لیکن انہوں نے بھی جو ہے اپنا کارنامہ جو قرض ادا کیا اس جنگ یمامہ میں. بڑے بڑے صحابہ کرام جو شہید ہو گئے تھے, 500 جو حفاظ شہید ہوئے تھے, مسلمہ کذاب سے جنگ ہوئی تھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں, تو یہ وحشی بن حرب کو جو ہے قرض تھا قاتل نے حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قتل کا, سوچا کہ کوئی اسی طرح کی بڑی پرسنالٹی جو دشمن میں سے ہو اس کو قتل کر کے میں کم سے کم لیول کر دوں, برابر کر دوں. تو اس کو پورا پلان بنایا تھا جیسے احد میں پلان بنایا تھا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, اسی طرح سے اس نے یمامہ میں پلان بنایا مسلمہ قذاب, اور اس نے اسی جو ہے وہ نیزہ جو تھا اس کا بھالا پھینکنے والا اس سے جو ہے مسلمہ قذاب کو قتل کیا, اور پھر جو ہے اعلان کیا کہ دیکھو میں نے قتل کیا, میں نے قتل کیا, میں نے قتل کیا. لہٰذا یہ بھی جو ہے بڑے اچھے ناموں سے جانے جاتے ہیں وحشی بھی ہیں. تو اسی لیے آپ کہتے ہیں کہ جو ہے ماتم حسین الگ چیز ہے, غم حسین الگ چیز ہے, آپ کو فرق کرنا پڑے گا. حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہید ہوئے 5 سال ہو گئے لیکن غم جو پھر بھی تازہ تھا. تو آج بھی اگر جو ہے کسی امتی کو حمزہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا غم ہے اور 10 محرم الحرام کو تازہ ہو جاتا ہے تو یہ جو ہے کوئی عیب کی بات نہیں. شہید تو ہزاروں ہوئے تھے لیکن حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غم تھا. تو اس طرح لوگ جو کہتے ہیں کہ ہزاروں مسلمانوں میں شہید ہوئے ہم شہید کا ماتم نہیں کہتے, تو ماتم تو ہم بھی نہیں کرتے لیکن غم جو ہے وہ یقینی بات ہے کہ 10 محرم آنے کے بعد تو حسین تو تازہ ہو ہی جاتا ہے. تو اس لحاظ سے ماتم میں اور غم میں آپ کو ڈفرینس کرنا پڑے گا اس حدیث کے مطابق. اس کے بعد ایک بات جو ہوئی بڑی اچھی, امیہ بن خلف کا بیٹا جو تھا صفوان بن امیہ, اس کو تو جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں بولے تھے کہ اس کو بھی قتل کر, لیکن وہ ڈر رہا تھا کہ میں سردار کا بیٹا ہوں
بلال رضی اللہ تعالیٰ بہت ستایا ہوں تو کہیں میں ہتھی نہ چڑھ جاؤں, تو وہ یمن جو ہے یمن جانے لگا سمندر پہ سوار ہو. ان کے ایک دوست تھے عمر بن وہب, انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں جو اپنے دوست کو بچانا چاہتا ہوں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں نے اس کے بارے میں تو کچھ بولا ہی نہیں ہوں, تو معافی مانگ لے, معاف کر دوں گا. تو وہ بھاگا جا رہا, اس کو کیسے بلاؤں, آپ جو ہے اپنی پگڑی دے دیجئے تاکہ ثبوت کے طور پر میں اس کو دکھاؤں گا کہ دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تم کو ایڈوانس ہی میں جو ہے امان دے دیا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں انٹری لیے نا تو کالی پگڑی لگائے گئے, تو پگڑی لگانے میں سنت. تو وہ جیسے ہی جب پہنچے جدہ یا سمجھے کہ وہاں پہ بندرگاہ پہ, تو وہ کشتی پہ سوار ہو رہا تھا جان بچانے کے لیے یمن جا رہا تھا. اس کے دوست نے آواز دیا صفوان رکو رکو. کہا نہیں نہیں, میں کہا رکو ایک منٹ. تو رکا کیا بات, کہا تم کو امان ہے, تم کو کوئی کچھ نہیں کرے گا. کہا کیا ثبوت ہے, کہیں مجھے دھوکہ دے کر کے لے جاؤ پھر قتل کر دو تو. کہا نہیں دیکھو یہ پگڑی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو پہلے ہی سے امان ہے تم کو کوئی ٹینشن. تب وہ آیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, آنے کے بعد کہا کہ دیکھیے مجھے دو مہینہ سوچنے کا ٹائم دیا, دو مہینہ میں سوچ کے بتاؤں گا میں, جب تک میں کافر ہی رہوں گا اپنے دین پہ رہوں گا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم کو چار مہینے کا ٹائم, چلو دو مہینہ چار مہینہ سوچو کوئی بات نہیں. لیکن بعد میں سوچنے کے بعد جو ہیں وہ مسلمان ہوں. تو اس طرح سے جو ہے بڑے بڑے جو تھے ان کے ایمان لانے کا میں واقعہ بتایا. اسی میں ایک معاملہ ہوا ہندا کا. ہندا جو ابو سفیان کی جو ہے بیوی تھی, ہند بن اتبا, اور انہوں نے جو ہے حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شہید ہونے کا سبب بنی تھی, کلیجہ چبایا تھا, یہ سارا معاملہ تھا. اس کو لگ رہا تھا کہ میں بخشی جاؤں گی یا نہیں بخشی جاؤں گی, تو اس نے بھی جو ہے سر و ڈھانک کر کے ایک دم جو ہے بالکل آ گئی عورتوں کی مجمع میں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب مرد حضرات سے جب فارغ ہوئے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے صفا پہ چڑھے ہوئے تھے اوپر, اور عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے, اور پھر جو ہے بیعت لے رہے تھے اور عورتیں اور نیچے تھیں. تو آپ جیسے ایک کپڑا ہے پکڑا دیے, آپ پکڑا لے کر کے بیعت لے رہے ہیں, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم زور سے بولتے تھے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنتے تھے, اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولتے تھے تو پھر عورتیں رسپانس دیتی تھیں. تو اس طرح سے جو بیعت لی جا رہی تھی, تو بیعت کرو کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرو, تو پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو ریپیٹ کرتے تھے کہ بولو کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کروں گی, تو ساری عورتیں بولتی تھیں کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم وعدہ کرتے ہیں کسی کو شریک نہیں کریں گے. یہ بھی وعدہ کرو کہ تم لوگ چوری نہیں کرو. تو پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بولو تم لوگ کہ ہم لوگ آج سے چوری نہیں کریں. تو اسی میں سے ہندا بول پڑی, ابھی تو اندر جو ہے نکاح میں ڈھکی ہوئی تھی. ابو سفیان بخیل آدمی ہے, ابو سفیان میں بیٹھا ہوا تھا, اس نے کہا ارے تم لینا چاہو تو لے سکتی ہو, بات کیوں اوپن کر رہی ہیں آپ. محمد صلی اللہ سمجھ گئے, اچھا ہوئی ہندا کا یا رسول اللہ معاف کیجیے, کہ اچھا چلو معاف. تو بات جو ہے کھل گئی ہندا ہے, تو اب یہ سردار کی بیوی سردار کی بیٹی تو تیور تو دکھائے گی اپنا. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم لوگ وعدہ کرو زنا نہیں کرو, تو عمر رضی اللہ تعالیٰ جیسے کہا کہ وعدہ کرو کہ زنا نہیں کرو, تو ہندا بول پڑی کیا حرا یعنی آزاد عورت بھی زنا کرتی ہے کیا؟ تو کہا نہیں کرتی, پھر بھی تم وعدہ کرو نہیں کرو, تو وعدہ کیے. پھر اس کے بعد ایک بات جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ وعدہ کرو اپنے اولاد کو ناحق قتل نہیں کرو. تو جیسے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو بولے کہ تم لوگ وعدہ کرو کہ اپنے اولاد کو ناحق قتل نہیں کرو, یعنی وہ قتل جو تھا وہ جو بچوں کو قتل کرتے تھے اس کے طرف سے کہ ناحق قتل نہیں کرو, اس پر وہ بول پڑی ارے ہم لوگ تو بچے کو جو ہے پیٹ میں بھی رکھے پالے بھی پرورش بھی کیے اور جوان کر کے دیے, تو آپ لوگوں نے قتل کر دیے اور ہم کو اب نصیحت کر رہے ہیں کہ بچوں کو قتل نہیں کرو. اس پر عمر رضی اللہ تو اتنا ہنسے کہ ایک دم لیٹ گئے تم, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی مسکراہٹ ہے کیونکہ حنزلہ بن ابی سفیان جو جنگ بدر مارا گیا تھا, تو جیسے ان سے لیا گیا کہ تم لوگ وعدہ کرو اولاد کو قتل نہیں کرو, کہ اولاد قتل آپ نے تو ذبح کر کے رکھ دیا, ہمارے 70 مار دیے بدر میں, کہاں کہاں مارے آپ. تو اس طرح سے جو ہے ان کا معاہدہ ہوا, لیکن ان کو بھی جو ہے معافی دے دی گئی. تو اس طرح سے جو ہے یعنی فتح مکہ کے بعد کیا ہوا یہ میں آپ کو ڈیٹیل سے بتایا, لیکن ہوا کیا کہ قریش تو سرنڈر کر گئے کیونکہ اس کے لیڈر ہی سرنڈر ابو سفیان کر گئے, لیکن چھوٹے چھوٹے جو دوسرے قبائل والے تھے اس میں کچھ جو تھے جو
کمزور تھے، کچھ جو ہے ڈیرنگ باز تھے، خاص طور سے طائف والے جو تھے، حنین والے تھے، تو اس میں جو ڈیرنگ باز تھے نا وہ لوگ ایک جگہ جمع ہو گئے. اب بولے کہ یہ دیکھو، یہ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اچانک پلاننگ ہو گئی تھی، اچانک 10,000 کا لشکر لا کر کے دھمک دا دیا، ہمارے لیڈر کو کیپچر کر لیے اور اس کے ذریعے سے بیان دلوا دیے، تو ہم کچھ کر ہی نہیں پائے، لہذا ہم تو نہیں سرنڈر کریں گے، ہم مر جائیں گے یا مار دیں گے، لیکن ہم تو نہیں، ہم لڑیں گے. تو اس طرح کے مائنڈ کے جتنے لوگ تھے وہ سب جو ہے مکہ چھوڑ کے بھاگ گئے. اب کہاں چلے گئے؟ چلے گئے طائف. اب طائف سے پلاننگ بنا کر کے انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم تو لڑ کے مریں گے یا ماریں گے، ہم ہتھیار نہیں ڈالیں گے. تو اب ایک مشن میں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کامیاب ہو گئے، لیکن دوسرا مشن جو ہے ایک مصیبت آ گئی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے اس تمام چیزوں سے فارغ ہوئے کہ پتا چلا کہ نہیں، ابھی تو پورے پاکٹ ختم نہیں ہوئے ہیں، کچھ جو ہے ڈیرنگ باز جو قریش کے لڑکے ہیں وہ ایک جگہ جمع ہو گئے ہیں، خاص طور سے قبیلہ حوازن اور قبیلہ ثقیف، یہ دونوں جو ہے بالکل جو ہے ان بلک تیار ہو گئے. اب پھر چھوٹے چھوٹے قبیلہ بھی ان کو ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، مضر قبیلہ، بنو بکر قبیلہ وغیرہ، یہ سب جو ہیں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم 19 دن رہنے کے بعد 6 شوال کو کہے کہ نہیں، اب ہم ان کے بھی حساب کتاب پورا کر ہی کے جائیں گے، اور خواہ مخواہ جو ہے مصیبت چھوڑ کے جائیں گے تو مصیبت ہوگی. تو یہاں سے آپ نکلے مکہ سے 6 شوال سنیچر کے روز حنین کے، حنین راستہ پڑتا تھا، پھر طائف تھا. ادھر یہ لوگ کیا کیے، بنو ثقیف بنو حوازن والے اور بقیہ چھوٹے سارے قبیلہ مل کر کے اپنا ایک لیڈر تسلیم کر لیے کہ بھائی ہمارے طرف سے کمانڈر کون ہوگا، تو مالک بن عوف نصری اس کو اپنا لیڈر بنا، بہت بہت جو ہے بہترین سپہ سالار تھا. اس نے سارے لوگوں کو اپنا ایک پلاننگ کیا بنایا کہ جتنے لوگ بنو قبیلہ حوازن وغیرہ کے تھے سارے کو کہا کہ میں اسی شرط پہ لیڈ کروں گا، جب تم لوگ بیوی بچے جانور سارے چیز جائیداد جو ہے میدان میں لے کر کے آؤ، سب چیز سامنے رکھو، پھر اس کے بعد ہم فرنٹ سے لڑائی کریں گے. کیوں؟ تاکہ کوئی آدمی تھوڑے سے زخم لگنے کے بعد میدان چھوڑ کے نہ بھاگے، کیونکہ میدان چھوڑ کے بھاگیں گے تو بیوی بال بچوں کے اریسٹ ہونے کا ڈر رہے گا، تو بھاگیں گے ہی نہیں، تو پھر چاہے مر جائیں گے یا مار دیں گے، ایسے ہی ڈو اینڈ ڈائی کا فیصلہ کریں گے. لہذا اس نے ساری چیز لے کر گئے، بیوی بچے جانور اونٹ بکرا بکری سب. اور یہ جو ہے ایک وادی تھا اوتاس، وہاں پہ لا کر کے جمع کر دیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو یہاں سے لے کر کے لشکر نکلے. تو اب جو ہے لشکر تھا 12,000 کا، 10,000 تو مدینہ سے لے کے نکلے تھے، اور 2,000 جو ہے جو نئے مسلم ہوئے تھے مکہ میں فتح مکہ کے بعد، تو وہ بھی شامل ہو گیا. رسول اللہ ہم بھی، جیسے ابو سفیان وغیرہ جو ہے جو یہاں بھی مانا کہ ہم بھی چلیں گے، کہا چلو. تو اب یہ 12,000 کا لشکر اب 2 قبیلہ کو ڈیفیٹ دینا ہے. اب مین قبیلہ جو ہے، یعنی اگر آپ امریکہ کو ہرا دیے ہوں تو اس کے بعد جو ہے بھوٹان بولے کہ میں اب لڑوں گا، تو آپ کیا کہا، یہ کیا چیز، تو اس کو تو جو ہے 10 آدمی جا کے ڈیفیٹ دے دے گا. تو اس طرح سے جو ہے 12,000 کا لشکر اور 2 قبیلے وہ بھی میدان میں جب بیوال اچھو کے لے کر کے آ گئے ہیں. تو اب صحابہ کرام میں سے جو ہے جو جنگ سے پہلے کے جو انداز ہوا کرتے تھے وہ انداز بدل گئے. جنگ بدر میں انداز کیا ہوتے تھے کہ چل بھی رہے ہیں، دعائیں بھی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے لو لگا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ مدد فتح کی مدد مانگ رہے ہیں، نصرت کی مدد مانگ رہے ہیں، اور پورا جو ہے آنکھ جو ہے دشمن کی طرف، دل جو ہے خدا کی طرف، اللہ تعالیٰ تو جو کرے گا وہی ہوگا، تو جو کرے گا وہی ہوگا. لیکن اب جب جا رہے ہیں حنین کو جو ہے سبق سکھانے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بے نیازی، آپ کیا ہیں، اب ہم سے کون ٹکرائے گا، 313 تھے تو لرستا تھا زمانہ، اب تو ہم کروڑوں ہیں، 12,000 کا لشکر ہے، یہ بنو حوازن کیا کر پائے گا، بنو ثقیف کیا کر پائے گا، مسل دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، یعنی کثرت تعداد بجائے دم ڈائلگ نکلنے لگے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا، کثرت یا نصرت، تو زبان حال سے تو کثرت ہی تھی، لہذا اللہ تعالیٰ نے کہا دیکھو پھر دکھاتے ہیں ہم، کیونکہ امت مسلمہ کی ترازو جو تلے گی نا وہ کثرت تعداد پہ نہیں بلکہ نصرت خدا ہوتی. آئیے میں تم کو ثابت کروں، بدر میں تم کم تھے لیکن ہماری نصرت تھی تو تم جیتے، اور حنین میں تم زیادہ ہو، ہماری نصرت نہیں آگئی تم شکست کھاؤ. یہ بھی تو میسج دینا تھا، تب تو ہدایت کمپلیٹ ہوتی نا، لہذا یہ رول تو آنا تھا. لہذا آپ جو ہے آپ دیکھیں گے کہ جو آیت اللہ تعالیٰ میں جو آج پڑھا ہوں کیا ہے،
لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرۃ و یوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم فلم تغن عنکم شیئا، کہ اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں کی مدد کی ہے بہت سارے مواقع پر، بدر میں، احد میں، خندق میں، ہر جگہ اللہ نے مدد کی ہے، لیکن و یوم حنین، خاص طور حنین کے دن کو یاد کرو نا، اذ اعجبتکم کثرتکم، جبکہ تمہاری کثرت نے تم کو تعجب میں ڈال دیا تھا، فلم تغن عنکم شیئا، تو اس نے تمہارے وہ کثرت نے تم کو کچھ فائدہ نہیں پہنچایا، وضاقت علیکم الارض بما رحبت، زمین اپنی کشادگی کے باوجود تم پہ تنگ پڑ گئی تھی، اسما ولیتم مدبرین، اور تم لوگ پیٹ دکھا کے بھاگ گئے تھے، کیا ہوا تھا 12,000 کا لشکر کا، 1200 بھی نہیں بچے تھے تم، سب بھاگ گئے تھے، کیوں؟ ہماری نصرت نہیں تھی۔ ثم انزل اللہ سکینت علی رسولہ وعلی المؤمنین، پھر اللہ تعالیٰ نے سکینت نازل کی اپنے رسول پر اور مومنین پہ، ٹکے ہوئے مومنین پہ جو وہاں پہ ٹکے تھے، اوال وانزل جنود لم تروها، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی فوج اتاری جس کو تم دیکھ نہیں پائے، یعنی فرشتے اتارے، وعذب الذین کفروا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے کافروں کا عذاب دیا، وذلک جزاء الکافرین، ثم یتوب اللہ من بعد ذلک، پھر اللہ تعالیٰ تم لوگوں کی بھی توبہ کو معاف کر، قبول کر لیا، تم لوگوں کی خطا معاف کر دیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک جو ہے دکھا تو دیا کہ امت مسلمہ کے جو ہے جیت ہار کس چیز سے وابستہ ہے، کثرت سے یا نصرت سے؟ آج بھی یہی ہے، کشمیر کی امت کھڑی نہیں ہو رہی ہے کیونکہ کثرت ہے، اور افغانستان امریکہ کو ہرا دیا، 48 ملک کو ہرا دیا، کس وجہ سے؟ کثرت سے یا نصرت سے؟ جس کو جیلوں میں ڈالے ہوئے تھے ان کو گلے لگا رہے ہیں، آج سب کی بولتی بند ہے، ڈونلڈ ٹرمپ بھی ٹویٹ کرنا بھی بھول گیا، اب اس کا ٹویٹ بھی نہیں آ رہا، 20 سال کی جنگ کے بعد یہ معاملہ، اب بھی امت کی آنکھ نہیں کھلے تو کب کھلے گی؟ آپ دیکھ لیجئے، بڑے بڑے ممالک تباہ ہو جا رہے ہیں اسلام کے، لیکن ایک چھوٹی سی فوج ہے اگر خدا کے نام پہ کھڑی ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی مدد آتی کہ نہیں آتی؟ اللہ تعالیٰ ہر دور میں مدد کرتا، آنکھیں ہونی ہونی چاہیے دیکھنے والی، یہ تو کوئی اندھا بھی آج کے دور میں اگر جو ہے انٹرنیشنل لیول پر کچھ بھی جانکاری رکھتا ہوگا تو دیکھ سکتا ہے کہ دنیا میں کیا چل رہا ہے، یہ سائنس سے ٹیکنالوجی کی موت ہوئی ہے، ایمان کی جیت ہوئی ہے، افغانستان اور امریکہ کے ہار جیت کو میں صرف ایک نام دے رہا ہوں، ٹیکنالوجی کی موت ہوئی ہے، ایمان کی جیت ہوئی ہے، یہ اسلحے کی لڑائی نہیں تھی، نہ افراد کی لڑائی تھی، یہ ٹیکنالوجی ورسز جو ہے بھروسہ توکل اللہ کی لڑائی تھی، دنیا کو ہے پھر مار کے روح و بدن پیش، تہذیب نے اپنے درندوں کو بھارا، اللہ کو ہے پامر دیے مومن پہ بھروسہ، ابلیس کی یورپ کو مشینوں کا سہارا، یہ تو علامہ اقبال پہلے ہی بول کے چلے گئے کہ ایمان اور جو ہے مشینوں کی لڑائی ہوگی اور مشین ڈیفیٹ کھا گئی، تو اس لحاظ سے جو ہے حنین میں کیا ہوا، یہ بے نیازی قرآن میں آ گئی ہے، جب یہ لوگ گئے ہیں تو یہ کیا کیا، مالک بن عوف جو تھا نا، یہ اوطاس قبیلے سے پہلے ہی چھوڑ چھاڑ کر کے کیا کیا، حنین کی وادی میں آ گیا، اب نیرو وادی تھی، اور وہاں پہ جنگل میں ہر جگہ جو ہے پہاڑوں کے کھائی میں اپنے تیر انداز کو جو ہے چھوڑ، اور یہ لوگوں کو تیر اندازی میں ایکسپرٹ تھے یہ لوگ، اور ان کو اسی پہ بھروسہ بھی تھا کہ تیر اندازی ہم کو آتی ہے ہم ان کو حالت خراب کر دیں گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم رات میں حنین میں اترے ہیں، اور وہاں پہ جو ہے جیسے اترے ہیں تو فجر کے ٹائم پہ ری آرگنائز کیے ہیں، اور پھر بولے ہیں کہ اب یہ وادی کو کراس کر کے آگے جانا ہے، جیسے ہی یہ ابھی موو ہوئی ہے کہ جنگ ہوئی ہے تو پہلے مرحلے میں تو حنین والے تھوڑے سے زخم کھائے ہیں، لیکن یہ لوگ جیسے ہی جو مال غنیمت سمیٹنے لگے ہیں کہ اس کے تیر انداز ٹوٹ پڑے، تو ایسے ٹوٹ پڑے ہیں کہ کہا جاتا ہے کہ ٹڈی دل جیسے ہوتا ہے نا، کہ ایسے تیر آنا شروع ہو گیا، یہاں تک کہ سارے لوگوں کے پاؤں کھڑ گئے، جس کو جدھر منہ سمایا ادھر نکل، یہاں تک کہ جب لوگوں کو بھاگنے کی کیفیت دیکھیں نا، تو ابو سفیان جو ہے اس کے منہ سے کیا نکلا معلوم ہے، اس نے کہا کہ آج تو یہ لوگ جدہ سے پہلے نہیں رکیں گے، یعنی بحر احمر، وہاں سے پہلے آج رکنے والے نہیں، یہ لوگ ایسے بھاگ رہے ہیں آج، اور ایک نے تو کہا کہ آج جاتے باطل ہو گیا، آج تک تو ہم سمجھتے تھے کہ خدائی مدد ہے، خدائی مدد ہے، آج کیا مدد ہے، یہ جادو تھا آج کام نہیں کر رہا،
پھر وہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کہیں گے نہیں سب بھاگ جائیں گے بھاگ جائیں گے، میں پیٹھ دکھانے والا بندہ نہیں ہوں، بار بار بولے میں اب محمد بن عبداللہ ہوں، جیسے وہ بولا کہ جادو باطل ہو گیا کہ نہیں، انا نبی اللہ کذب، میں نبی برحق اس میں جھوٹ نہیں ہے، انا عبد المطلب، میں مطلب کا بیٹا ہوں، تب میں میدان چھوڑوں گا تب تو ہماری ہار ہوگی نا، ابھی لیڈر ٹکا ہوا ہے، اور جو ہے اپنے جو ہے خچر کو ایڈ لگا رہے تھے لیکن ان کے دو لوگوں نے خچر کو روک لیا، ابو سفیان بن حرب جو تھا جو ان کا چچیرا بھائی تھا حرس، اور جو ہے عباس رضی اللہ، اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پورے یہ تھے کہ نہیں میں تو میں اس کے گھس جاؤں گا اس کے اندر جو اس کی فوج ہے، لیکن ان دونوں نے روک لیا کہ نہیں یا رسول اللہ، روک، اب دونوں نے لگام پکڑ لیا، تو پھر بولے تو عباس تو آواز لگاؤ، ان کی آواز بلند تھی، تب انہوں نے آواز یا الیہ عباد اللہ، یا اصحاب شجر، یا اصحاب بدر، کہاں ہو تم لوگ، ادھر جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میدان میں ہے تو تم کیوں بھاگ رہے ہو، جس کو جہاں آواز کان میں پہنچی ہے وہاں سے یو ٹرن لیے، اور اگر جو ہے اونٹ نے جو ہے اگر جو ہے مڑنے کے لیے تیار نہیں ہوئے تو لوگوں نے کود کر کے جو ہے واپس آئے ہیں، اور جب 100-150 کے قریب لوگ آ گئے ہیں، صرف 35 لوگ رہ گئے تھے، 12,000 میں سے 35 لوگ، یہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شجاعت سامنے آئے، ورنہ آپ تو کہتے کہ ٹھیک ہے کمانڈر تھے تو اچھے تھے لیکن بہادر تھے، یہ کہاں ثابت ہوا، بدر میں تھے تو اوپر چوٹی پہ تھے، احد میں تھے تو اوپر چوٹی میں تھے، لیکن یہاں پہ پتا چلا کہ جب اچھے اچھے کے پاؤں کھڑ گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہاں بھی نہیں، انا نبی لا کہتے انا عبد المطلب، میں تو نہیں ہلوں، تو جب 100-150 آ گئے ہیں، اب پھر جب جو ہے اب مقابلہ ہوا ہے، اب گھمسان کا رن پڑا ہے، تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اب جو ہے معاملہ اپنے جگہ پہ آیا، اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مٹھی جو مٹی لیے ہیں اور کنکڑی والی مٹھی تھی، اور اس کو ایک پھینکے، اب بولیں شاہت الوجوہ، چہرے بگڑ جائیں، یہی پریکٹیکل ہوا تھا بدر میں بھی، تو کہا جاتا ہے کہ کوئی ایسا فوجی نہیں تھا حوادن میں سے جس کی آنکھ میں وہ نہ تھی، اور پھر وہ اس کی شکست ہو گئی، حوادن والے بھاگے وہاں سے، بھاگے تو پتا چلا اوتاس میں جو مالے غنیمت رکھے ہوئے تھے، بیوی بال بچے جانور وغیرہ، وہ تو وہیں پڑا ہوا تھا، یہ لوگ بھاگ گئے، بھاگ کر کے تین جگہ ڈیوائڈ ہو گئے، کچھ لوگ اوتاس چلے گئے، کچھ لوگ طائف چلے گئے، کچھ لوگ حنین چلے گئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ کو ایک طرف بھیج دیے، اور نہیں ابو موسیٰ ابو عامر کو بھیجے ایک طرف، دوسری طرف جو اوتاس کے لیے بھیجے، اور خود جو ہے یہ لوگ جو مین لوگ جو تھے یہ لوگ طائف بھاگ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اوتاس میں جو مال غنیمت تھا اس کو کیپچر کیے، کیپچر کرنے کے بعد اس کو جیرانہ کے مقام پر اس کو رکھے، اب بولے کہ پہلے ہم طائف سے نپٹ لیتے ہیں اس کے بعد اس کو تقسیم کریں، طائف گئے ہیں تو وہاں پہلے ہی جو ہے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 1,000 کا لشکر دے کے بولے کہ پہلے جا کر کے تم جو ہے دھاگ بیٹھا دو پھر ہم آتے ہیں پیچھے سے، لیکن وہ لوگ جا کر کے قلعہ میں چھپ گئے، اب قلعہ میں وہاں پہ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیر انداز گھر سے جو ہے بہت زیادہ تیز پھینک رہے تھے، صحابہ کرام شہید بھی ہو رہے تھے، 12 کے قریب شہید ہو گئے، 40 روز تک تقریباً جو ہے ٹرائی کرتے رہے لیکن قلعہ فتح نہیں ہوا، یہاں تک کہ منجنیک وغیرہ بھی استعمال ہوا، سب کچھ ہوا لیکن قلعہ جو ہے بڑی مضبوط فتح ہو ہی نہیں رہا، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی سے مشورہ کیا کہ کیا خیال ہے آپ، تو 40 دن تو ہو گئے، ہم لوگ نکلے ہوئے تو کم سے کم 2 مہینہ ہو گئے مدینہ سے، کیا کیا جائے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ لومڑی جو ہے نا اپنے جھٹ میں گھس گئی ہے، تو اگر آپ ڈٹے رہیں گے تو ان کو نکلنا ہی نکلنا ہے، لیکن اگر آپ چھوڑ بھی دیتے ہیں نا تو اب یہ آپ کو کچھ بال پھیکا نہیں کر پائے گی، دونوں چیز، اگر ڈٹے رہیں گے تو آج نہ کل تو نکلنا ہی نکلنا ہے، لیکن اگر چھوڑ بھی دیتے ہیں تو اب یہ ہم کو جو ہے کوئی بڑا نقصان نہیں کر پائیں گے، اس کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے، یہ اب بہت زیادہ تر قلعہ میں بیٹھ کر کے اپنا سیفٹی کر لے رہے ہیں، باقی آپ یہ آفینس کرنے کی پوزیشن میں کبھی نہیں، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے کل جو ہے نا ہم لوگ ان کو چھوڑ دیتے ہیں اور ہم لوگ واپس جاتے ہیں، یہ لوگ گھس گئے اندر اب نکل ہی نہیں رہے، مرد کی طرح میدان مقابلہ کرے تو کوئی رزلٹ نکلا، گھر میں نکل ہی نہیں رہے، تو صحابہ کرام میں جو ہے کھلبلی مچ گئی، طائف فتح بغیر نہیں ایسا کیسے ہوگا، اب آپس میں سب لوگ بولنے لگے نہیں طائف فتح کرنا ہے، آخری جو ہے کیوں بسکی کانٹ چھوڑنا ہے یہ وہ، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر پہنچی کہ سارے جو ہے مجاہدین جو ہیں وہ چکا نہیں چاہ رہے جانا، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے تچاری رکھو کوئی مسئلہ نہیں، کل اٹیک کرو ٹرائی کرو،
جب اٹیک کرنے گیا تو تیروں کی بارش اتنی آئے کہ سب کی حالت خراب ہو گئی, یعنی ایک بھی فائدہ نہیں ہوا, کئی لوگ زخمی ہو کر کے آ گئے. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آج انشاءاللہ ہم لوگ واپس جاتے ہیں, تو صحابہ کرام کو اتنی خوشی ہوئی جتنی کسی سے خوشی نہیں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہلے میں بتایا تو سمجھ گیا تھا, تو بات تو تم سمجھے نہیں, اب جو ہے آج جب زخم کھا لیا تو سمجھ میں بات آئی. تو لوگوں نے کہا یا رسول اللہ بد دعا ہی دے دیجیے کم سے کم. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بد دعا نہیں, میں دعا دیتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کے ایمان لانے کی. تو اب آپ دیکھیں ہسٹری کیسے ریپیٹ ہو رہی ہے. 10 نبوی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم طائف آئے تھے, اور یہ جو ہے 8 ہجری میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم طائف آئے. دونوں میں کیا فرق ہے؟ تو آرام سے پوری کہانی سن چکے ہیں. تو اس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے طائف کو چھوڑ دیے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین ہو گیا تھا کہ طائف والے ایمان لے آئیں, کیونکہ وہاں پہ بھی آپ جانتے ہیں کہ وہ 10 نبوی میں بھی جب ملک الجبال آیا تھا پہاڑ والا, تو اس نے کہا تھا کہ آپ بولیے تو میں پیس کے رکھ دوں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا گیس کیا گیا تھا کہ مجھے امید ہے کہ اس کی نسل میں سے کوئی ایمان لائے. تو ایک نسل تو چینج ہونے والی تھی کیونکہ 10-20 سال کا عرصہ گزر چکا تھا, تو اس لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ دیے. اب آئے واپس کہاں پہ؟ جہاں پہ مال غنیمت ہے وہاں پہ. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے ہیں, مال بہت زیادہ, کتنے مال تھے معلوم ہے آپ؟ 6 کنٹل چاندی تھی, 6,000 جو ہیں اونٹ, 24,000 جو ہیں یہ, 40,000 بکریاں, 24,000 اونٹ وغیرہ, 6,000 جو ہے 6,000 اوقیا جو ہے چاندی, جس کو آج کے حساب سے اگر ٹیلی کریں گے تو 6 کنٹل بنتا ہے. تو 24,000 اونٹ اور 6,000 انسان قیدی, یعنی بیوی بال بچی والے تھے نا, تو 6,000 قیدی, 24,000 اونٹ اور 40,000 بکری وغیرہ. تو اب یہاں پہ آئے تو اب جتنے بھی جو ہیں مکے کے جو معافی مانگنے والے ایمان لانے والے تھے سردار لوگ, وہ تو بار بار یہی دیکھ رہے ہیں یا رسول اللہ کب بانٹیں گے. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہا ٹھیک ہے بانٹتے ہیں کل پرسوں, ایک ایک دن ڈیلے کر رہے ہیں. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیوں ڈیلے کر رہے تھے؟ یہ ایک تاجو وہ ڈسکلوز نہیں کر رہے تھے. اب ان کا تو خالی چکر یا رسول اللہ یہ موٹ بہت اچھا ہے, یہ بہت اچھا, ہاں ٹھیک ہے نا کریں گے نا بانٹ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے ڈیلے کر رہے تھے کہ ان کو لگ رہا تھا کہ بنو حوازن والے جو ان کے پراپرٹی ہیں اگر وہ لوگ آ کر کے معافی مانگ لیتے ہیں اور ایمان قبول کر لیتے ہیں تو میں ان کا پورا جو ہے واپس کر دوں. تو بانٹنے سے پہلے تو واپس کر سکتے ہیں, لیکن بڑھ جانے کے بعد کیسے چھین چھین کر واپس کریں گے؟ تو ان کا جو ہے 2-4 روز ویٹ کیے, لیکن جب پتہ چلا کہ یہ لوگ آنے والے نہیں ہیں تو پھر جو ہے بانٹنا شروع کیے. اب بانٹنے میں بڑی مزدار بات, یہاں پہ کیریکٹر دکھے گا. بانٹنے میں معاملہ یہ ہوا کہ ابو سفیان کو دیے کتنا معلوم ہے؟ 6 اونکیا جو ہے 6 کلو ان کو جو ہے چاندی دیے, اور سمجھیے کہ اونٹ جو ہے 100 کے قریب, اب بکرا بکری بھی دیے. 100 اونٹ اور 6 کلو چاندی, پھر بھی ان کو جو ہے صبر نہیں ہوا, بولا کہ میرا بیٹا یزید کو بھی دیجیے. نہیں یزید, ان کا ایک بیٹا کا نام یزید تھا, آپ معاویہ رضی اللہ عنہ بیٹے کا نام بھی یزید تھا, تو میرے بیٹے یزید کو بھی دیجیے. تو ان کو بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 6 کلو چاندی دیے اور 100 اونٹ دیے. پھر بولے میرے بیٹا معاویہ, ان کو بھی دیجیے, کہہ لو 6 کلو اس کو بھی لو آپ, اس کو بھی 100 اونٹ, یعنی 300 اونٹ اس کو ہو گئے اور 18 کلو چاندی. پھر حکیم بن حزام آئے, ان کو بھی جو 100 اونٹ دیے, بولے یار سے اور دیجیے, 100 اونٹ اور لے جا. پھر دوسرے لوگ آئے, ان کو بھی جو ہے جتنے بھی بڑے بڑے سردار تھے, کسی کو 50 اونٹ, کسی کو 100 اونٹ, کسی جیسے نا جو لیول دیتے چلے گئے دیتے چلے گئے. یہاں تک کہ بدو لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ٹوٹ پڑے, دھکا مکی ہونے لگے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک جو ہے درخت کے پیچھے جا کر کے جو ہے اپنے آپ کو بچانا پڑا, چادر پھنس گئی درخت سے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہوش کے ناخن لوگ, تھوڑا صبر تو کرو, جیسے راشن بڑھتا تو کیسے لوگ کرنے لگتے ہیں, بدو لوگ کچھ پتہ ہی نہیں چل رہا. محمد صلی پریشان, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ دیکھو یہ تمہارے جو مال ہیں نئے, میں اس میں سے 1 روپیہ رکھنے والا نہیں, ٹھیک ہے صبر کا مظاہرہ کرو, مجھے دینے تو آرام سے. تو اس طرح سے سب لوگ ٹوٹ پڑے, سب کو دیے, سب کا جب منہ بھر دیے تب اس کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بولے
کہ اب جو بچ گیا ہے نا تو اس کو اکٹھا کرو، اس کو گنتی کرو، مجاہدین جتنے ہیں 12,000 ان کو گنتی کرو، اس میں سے پھر جو ہے حساب کتاب لگاؤ کہ کس کے حصے میں کتنا آنے والا ہے۔ تو پھر انہوں نے حساب لگایا کہ ایک ایک مجاہد کو 4-4 اونٹ ملنے والے ہیں اور 40-40 بکری آ رہی ہیں۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دے دو سب کو، تو سارے مجاہدین کو 4 اونٹ اور 40 بکری۔ اور جو لوگ گھوڑے لے کر کے آئے تھے تو ان کو 3 حصہ، تو 4 × 12 دو حصہ گھوڑے کا، تو 4 × 12 اونٹ اور 120 بکریاں دی گئیں۔ اب اس طرح سے جو بانٹا گیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم مال فے میں سے کچھ نہیں، یہ مال فے تھا کیونکہ ایک جگہ مل گئے تھے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حصہ آیا وہ اپنا تھا۔ اب انصار میں جو ہے جو نوجوان لوگ تھے ان میں 6 میں گویاں شروع ہو گئی، کیونکہ شروع دن سے جو ہے پوری قربانی کون دے رہے تھے؟ انصار دے رہے تھے۔ اب ان میں سے نوجوان لوگ جو ہے جی میں جو ہے ایک سوال پل رہا ہے، اور یہاں تک وہ اتنا زیادہ جو ہے اندر پکڑا کہ منہ پہ بھی آ جاتا تھا کہ جب جو ہے خون دینے کی باری آتی ہے تو ہم یاد آتے ہیں یا انسان، اور جب جو ہے مال بانٹنے کی باری آئے تو رشتے دار یاد آ گئے۔ دیکھو ابو سفیان کو دے دیے، قریش والوں کو دے دیے، قبیلے والوں کو دے دیے، اس کو دے دیے، ہم یاد ہی نہیں آئے، ہم تو مدینے والے ہیں، ہم تو دور والے ہیں۔ اب یہ ایک کان دو کان، کان تو کچے ہوتے ہیں، تو بات پھیلنے لگی۔ اب جس کو بھی بات چھیڑ دیتا تھا بات تو لاجیکل تھی بھائی، کہ ابو سفیان ابھی ایمان لایا اس کو آپ 300 دے دیے، 300۔ تو اس میں جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ ہی رہی تھی کان میں کہ اس میں سے جو انصار کے جو سردار تھے نا سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ نے وہ بھی آ گئے، یا رسول اللہ کچھ سننا ہے کہ نہیں؟ کہ ہاں سننا ہے۔ کیا سننا ہے تم ہی بتاؤ، کیا سننا؟ بولے کہ دیکھیے انصار میں سے یہ جو ہے اندر ہی اندر جو ہے جی میں ایک بات آ رہی ہے کہ جب خون دینے کی باری تھی تو ہم یاد تھے، اور اب مال بانٹنے کی باری ہے تو رشتے دار یاد آئے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہارا کیا خیال ہے، تم بھی یہی فیل کرتے ہو کیا؟ تو انہوں نے کہا میں بھی تو اسی قوم کا فرد ہوں نا، مطلب انہوں نے اپروو کیا کہ ہاں مجھے بھی یہی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، اور مجھے بھی جو کلیریفیکیشن چاہیے کہ ایسا کیوں کر رہا ہوں۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو ہے ٹھیک ہے، تم ایک جگہ جمع کرو سارے انصار کو، میں بات کرتا ہوں اور میں جواب دہ ہوتا ہوں کہ میں ایسا کیوں کیا ہوں۔ تو جو ہے جمع کیا گیا ان لوگوں کو، جب جمع ہوئے تب آپ دیکھیے موٹیویشنل اسپیچ کا ایک کلاسیکل ایگزامپل، دنیا میں بہت سارے موٹیویشنل اسپیکر بنتے ہیں نا، 10,000 لوگوں کو جو ہے موٹیویٹ کر دیتے ہیں، یہ کر دیتے ہیں، جن لوگوں کے دلوں میں یہ بالکل سوئے زن آ گیا تھا، اب وہ سوئے زن صرف دل میں نہیں تھا زبان پہ بھی، اور ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ موٹیویٹ کیسے کر دی؟ ایک اسپیچ کے ذریعے سے، کہ وہ لوگ اپنی غلطی پر اتنا روئے کہ داڑھی بھیگ گئے۔ یہ ایک اسپیچ کا کمال ہے نا، لیڈر کا تو یہی سب کمال ہوتا ہے نا، اور کیا ہوتا ہے؟ کیسے لیڈ کرنا ہے، کیسے سوال کو جو ہے کرش کرنا ہے، کیسے شیطان کے جو ہے ورغلا جو دیا ہے اس کو جو ہے دبانا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے تقریر کی، بولے کہ میں نے جو ہے یہ بات سنی ہے کہ تم لوگ جو اس طرح کے سوچ رہے ہو اور تمہارے دل میں یہ پکڑا۔ سارے لوگ خاموش تھے، تو پتہ چل گیا کہ ہاں یہ تو ہے، آپ بانٹے ہمارے آنکھوں کے سامنے بانٹے، اتنا بانٹے کہ ہمارے حصے میں 4-4 آئے ہیں۔ اتنا ہونے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا یہ بات صحیح نہیں ہے کہ تم لوگ گمراہ تھے، اللہ تعالیٰ نے میرے ذریعے تم کو ہدایت دی؟ یا بلا یا رسول اللہ، کیا یہ بات صحیح نہیں تھے کہ تم لوگ محتاج تھے، اللہ تعالیٰ نے میرے ذریعے تم کو غنی کر دیا؟ کتنی مال دولت خیبر وغیرہ سے نہیں، بلا یا رسول اللہ، کیا یہ بات صحیح نہیں تھے کہ تم لوگ جو آپس میں جانی دشمن تھے، میرے ذریعے اللہ نے تم کو جوڑ دیا، بھائی بھائی بنا دیا؟ بلا یا رسول اللہ، بات نہیں۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو میں نے جن کو دیا ہوں وہ اس وجہ سے دیا ہوں کہ وہ نئے نئے مسلمان بنے ہیں، کچھ لوگ جو ہے ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو مال کے ذریعے سے ان کا تالیف قلب کیا جاتا ہے، مال کے ذریعے سے ان کے اسلام مضبوط کیا جاتا ہے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے دلوں میں دنیا کی محبت رہتی ہے، اور کچھ لوگوں کا آخرت کی محبت رہتی ہے، تو جن کو جن کی محبت اسے میں دیا، تو آپ لوگوں کو کیا چاہیے تھا؟ دنیا یا آخرت؟ آخرت کے لحاظ سے میں نے آپ کو دیا، اور جو ان کو دنیا چاہیے تھا میں نے ان کو دنیا دیا۔
پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم یہ بھی بول سکتے ہو میں جیسے بولا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو گمراہ بنایا تھا, میرے ذریعے سے ہدایت دیا, تم لوگ آپس میں ڈیوائڈ تھے, میرے ذریعے یونائٹ ہے, تو تم بھی جو پلٹ کے جواب دے سکتے ہو کہ یا رسول اللہ, اور تم جواب دو گے تو تم سچ بولو گے, سچ مانی جائے گی بات کہ یا رسول اللہ آپ کو لوگوں نے جھٹلایا تو ہم نے تصدیق کیا, جب لوگوں نے آپ کو گھر سے نکالا تو ہم نے آپ کو پناہ, لوگوں نے آپ کو دھتکارا تو ہم نے آپ کو گلے لگایا, آپ بے یار و مددگار گھر سے نکالے گئے تھے, ہم نے آپ کو اکوموڈیشن دیا, یہ بھی بات تمہاری صحیح, تم بول سکتے ہو, کوئی بول نہیں رہا ادب کے حساب سے, لیکن بولنا چاہو تو بات بول سکتے ہو اور تمہاری بات سچی ہوگی, مانی بھی جائے گی. لیکن انصار کیا تم اس بات پہ راضی نہیں ہو کہ یہاں سے جب ہم لوگ لوٹیں تو کچھ لوگ جو ہے بھیڑ بکری لے کر کے لوٹیں اور تم لوگ رسول اللہ کو لے کے گھر لوٹو, اس بات پہ راضی نہیں ہو؟ سارے صحابہ کرام جو انصار تھے وہ دہاڑے مار مار کے رونے لگے, رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ, ہمیں کچھ نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا کہ میں تو جو ہے فتح مکہ میں بول چکا تھا نا کہ میرا جینا مرنا اب تمہارے ساتھ, تو میں جو اپنے لیے اڈاپٹ کروں گا وہی اپنے ساتھیوں کے لیے اڈاپٹ کروں گا نا, تو تم اس بات پہ راضی ہو یا نہیں کہ لوگ بھیڑ بکری لے کر کے جائیں گھر کو اور اس کو خوش قسمتی سمجھیں اور تم رسول اللہ کو گھر لے کر کے جائیں, کون لکی ہے؟ صاحب نے ایک مسکا, نہیں یا رسول اللہ آپ نے غلطی پہ اتنا نادم ہوئے, اتنا سب لوگ ہوئے کہ داڑھی بھی گئے. تو اب جو ہے آپ سمجھیے کہ آج بھی یہی کوشچن ہے سامنے ہمارے سارے لیڈر کے سامنے, یہ کوشچن کس سے ڈرتے ہو, اللہ سے یا امیشا سے؟ یہ ہے کہ نہیں؟ کشمیر کے حق میں بولو گے امیشا ناراض ہو جائے گا, حق میں بولو گے تو اللہ ناراض خوش ہو جائے گا, اور نہیں بولو گے تو اللہ ناراض ہو جائے گا. اب ہمارے لیڈر کدھر جا رہے بتائیے؟ ہم دعائیں مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ کو جو ہے محمود غزنوی بھیج دے, اللہ تعالیٰ مسلط کچھ اور کر دیا. زبانیں گم ہو گئی, ہم کس کے ساتھ ہیں؟ حق کے ساتھ نہیں ہیں. تو آپ دیکھ لیجیے پوری امت جو ہے اس میں تو بالکل جو کلیئر کٹ جو ہے زیرو سے فیل ہو رہی ہے ساری امت, تین ملک کے علاوہ کوئی ایک لفظ بولنے کے لیے تیار نہیں, یہ بھی نہیں بولتا کہ ٹھیک ہے تم لوگ آپس کا میٹر ہے, تمہارے کچھ جو ہے شہری ہیں کچھ جو ہے غلط فہمی کے شکار ہو گئے ہیں, آزادی مانگنے لگے ہیں, تم اچھے سے ڈیل کر لو, لیکن یہ کیا کہ دو دو مہینہ کسی کو کرفیو میں سڑا دو, ان ہیومن کرفیو, کوئی آزادی مانگنے آئے تو اس کو گولی, تو یہ 21ویں صدی میں یہ ہوتا کیا؟ یہ ان آر سی جو ہے یہ کوئی لوجیکل بات ہے کیا کہ اگر کوئی ہندو باہر سے آ گیا تو وہ شمراتی ہو گیا اور کوئی مسلم آ گیا تو گھس پیٹھی ہو گیا؟ یہ 21ویں صدی کا لاجک ہے کیا؟ یہ اس کو لاجک بولتے؟ بنگلہ دیش سے ایک ہندو ہو جائے تو وہ شمرارتی ہو گیا اور ایک مسلم آ جائے تو وہ گھس پیٹھی ہو گیا؟ اس کے خلاف بھی تم بولنے کے لیے تیار نہیں ہو, کہتے نہیں ہم حکومت کے ساتھ ہیں, تو پھر اللہ تعالیٰ کیسا لیڈر آپ کو دے گا؟ اب آپ سمجھ جائیے, تو اس لحاظ سے سمجھ جائیے کہ ہر دور میں یہ کہانی جو میں سنا رہا ہوں وہ اس لیے نہیں کہ بس جو ہے یہ الف لیلہ کی کہانی ہے, یہ اصل میں ریلیٹ ہوتا کہ ہر دور میں اہل ایمان کے سامنے ڈو اینڈ ڈائی کا فیصلہ تھا, کلیئر کٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بول کے گئے ہیں, من مشا مع قوم من مشا مع ظالم لیقویہ وهو یعلم انه ظالم فقد خرج من الاسلام, جو کوئی ظالم کا ساتھ دیا یہ جانتے ہوئے کہ وہ ظالم ہے تو وہ اسلام سے نکل گیا. اور آج آپ دیکھ لیں 56 ممالک میں صرف تین ملک کے سربراہ ہیں جو کشمیر کے حق میں کچھ بولنے کے لیے تیار ہیں, ورنہ 53 ممالک جو کہتے ہیں کہ یہ ہمارا میٹر ہی نہیں ہے, یہ ہمارا میٹر ہی نہیں ہے. 80 لاکھ کشمیری بھائی جو مر جائیں دفنانے کے لیے اس کو جو ہے افراد نہ ملے, قبر کھودنے والے فرد نہ ملے, لیکن ہمارا کوئی مسئلہ نہیں. ہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتائے ہوں گے 1400 سال پہلے کہ مسلمان ایک جسم مانند ہیں, لیکن یہاں تو آپ کیسر و کسرا کی سنت ہے, بادشاہت ہے, اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کہاں چلے گی؟ ہم اپنا مارکیٹ دیکھیں گے کہاں فائدہ کیا نقصان, کدھر تیل بیچنا کدھر نہیں بیچنا ہے,
یہ ہم فائدہ نقصان دیکھیں, امت مر جائے اس سے کیا ہم کو لینا دینا, اپنی دکان اپنی عیاشی اپنی بدماشی برقرار رہیں, یہ حالت. اب پھر کہتے ہیں وہاں اسلامی حکومت, اسلامی حکومت کے خلیفہ کو معلوم ہو جائے کہ 80 لاکھ دو مہینے سے جو قید ہیں ان کو کھانا نہیں مل رہا ہے, اب وہ کچھ بولے نہیں, اب بھی آنکھ نہیں ہے, یا غیرت کا جنازہ نکال کے رکھ. ارے اس زبان کو تو کاٹ کے پھینک دینا چاہیے نا جس میں جو حق بولنے کی طاقت نہیں ہو, اس ایمان کے کوڑی کی قیمت نہیں ہے جس میں جو حق بولنے کے لیے جرت نہیں ہے. کم سے کم انڈیا میں بولنے کی تو آزادی ہے نا, فریڈم آف اسپیچ پر جو ہے پابندی نہیں لگے نا, جس روز لگے گی اس روز جب مجبوری کا بہانہ لے لیجیے گا, آج تو نہیں ہے نا, غلط کو غلط بولو نا, صحیح کو صحیح بولو نا, غلط کوئی بھی کرے. چائنا میں اگر مسلمان کے ساتھ غلط ہوتا تو چائنا بھی غلط, شام میں غلط ہوتا تو شام میں بھی غلط, یمن میں ہوتا تو یمن بھی غلط, انڈیا میں ہوتا تو انڈیا بھی غلط. یہ کیوں ہوگا کہ ہمارا جو سربراہ کرتا تو بہت اچھا, دوسرا کرتا تو بہت غلط؟ اسلام کا دو پیمانہ تو نہیں ہو سکتا نا, ایک ہی پیمانہ ہوگا. یہی افغانستان کے لوگ جو ہے روس کے خلاف جہاد کر رہے تھے تو امریکہ جہاد کا لائسنس دے رہا تھا, آج ان کے خلاف ہونے لگا تو ٹیررسٹ کا لائسنس دینے لگے. ارے واہ, یہ تم حق اور ناحق کا فیصلہ تم کرنے لگو گے؟ آج پھر جو ہے 18 سال کے بعد کر رہا ہم سے بات کیجیے مذاق نہ, ٹیررسٹ سے بات ہوتی ہے؟ ڈونلڈ ٹرمپ کا گریبان کوئی کیوں نہیں پکڑتا کہ تم ٹیررسٹ سے کیوں مصالحت کر رہے ہو, تم ٹیررسٹ سے بات کیوں کر رہے ہو؟ جب اپنی پڑی ہے تو آپ جب بات کروں, بس ٹیررسٹ تو ٹیررسٹ ہوتا نا, تو اس سے بات کیوں ہو رہی, ظلم خلیل زاد کیوں آ رہا, کیوں بات کر رہا, تو کوئی تو گریبان میں سوال کرے نا. یو این او جو ہے کتنی بڑی جو ہے, سب سے جو ہے غیر جمہوری ادارہ دنیا کا, سب سے بڑا پاپی ادارہ نمبر ون, 5 ممالک 192 ممالک کے جو ہے قسمت کا فیصلہ لے کے بیٹھے ہیں کہ وہ ایٹم بم بنا سکتے دوسرے نہیں بنا سکتے. دنیا میں کوئی فیصلہ ہو جائے ایک ویٹو پاور والا اگر آبجیکشن لے لیا ختم, یہ اس سے زیادہ غیر انجسٹ ادارہ ہو سکتا کیا؟ اگر نیوکلیئر بم بنانے کی اجازت ہے تو سب کو ہونی چاہیے, یا بینڈ ہے تو سب کو بینڈ لگنی چاہیے. وصول تو بچہ بچہ 5ویں کلاس سے بچے کے پوچھے جائے ہوئے ہیں کہ پوری دنیا میں ایک ادارہ بنا ہے اس میں جو ہے نیوکلیئر بم خطرناک بم سب کو بنانا چاہیے نہیں بنانا, تو بچہ بھی بولے گا یا تو سب کو اجازت ہونی چاہیے یا سب کا بینڈ لگنا چاہیے. تو کوریا بنا رہا تو غلط, امریکہ بنا رہا تو صحیح. ایسٹ تیمور میں اگر جو ہے کرسچن کو پرابلم ہوا تو 2 ملک الگ کر کے رکھ دیے, سوڈان میں معاملہ ہوا تو کرسچن کے لیے الگ ملک بنا کے رکھ دیے, اب مسلمان کو کہیں پرابلم ہے تو اس کو گولی مار دو. تو اس لحاظ سے جو ہے پرابلم یہ ہے کہ اب جو ہے مصیبت اتنی سر پہ آ گئی ہے تو اب جا کر کے مسلمان تھوڑی کروٹ لے رہے ہیں, اب کروٹ لے رہے ہیں تو پھر بھی کیا کر رہے ہیں, جا کر کے اب مسیح میں نماز پڑھ رہے ہیں, زیادہ زیادہ چہرے پہ داڑھی رکھ, یہ نعت گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا, ظالم کے سامنے آپ کھڑے ہونے کی بات آئے ہیں تو آپ کہتے اللہ اکبر, اب تک کیا کر رہے تھے تو کرکٹ کا میچ دیکھ رہے تھے, جوا کھیل رہے, آپ دیکھیں میں نماز پڑھتا ہوں پھر بھی اللہ مدد نہیں کرتا, ارے آپ تو میدان میں وقت آ گیا میدان آنے کا, اب تم نماز پڑھنے سے کافی ہوگا, نماز کے ساتھ ساتھ کمپلیٹ اسلام کی بات کرو, دیکھو خدا کی مدد آتی کہ نہیں آتی, شریعت اسلامی کے نفاذ کی بات کرو, خدا کی مدد آتی ہے نہیں آتی, آدھا ادھورا اسلام لے کر کے محمد اللہ تعالیٰ کے پاس آ جاؤ گے ایسے کک مار کے ریجیکٹ کر دیا جائے گا, دفاع ہو جاؤ, آئدہ روبے اور گوا وے, یا تو پورا اسلام کا پیکج لو یا دفاع ہو جاؤ. آج کے حکمران لوگ جتنے بھی ممالک کے ہیں سب اسلام کو ایک لحاظ سے جو ہے زبان حال سے یہی بولتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تیرا جو دین ہے اسلام اس کے عبادات کا فارمولا سارا اچھا لگتا ہے, سارے سب ویل اینڈ گڈ ہیں, لیکن سیاست کا جو اصول دیا گیا ہے نا وہ ہم کو ایکسیپٹیبل نہیں, سیاست کا اصول جو خلافت کا ہے وہ اچھا نہیں لگتا, ہم کو کیسر و کسرا والا اچھا لگتا ہے کہ باپ کے بعد بیٹا, بیٹا کے بعد بیٹا, بیٹا کے بعد بیٹا, وہ کتنا اچھا, اس میں امن رہتی ہے, خلافت میں تو کیا ہے جنگ ہوتی ہے. لہذا اسلام کے جو ہے عبادت ہم لیں گے اور سیاست چھوڑ دیں, یہ آدھا ادھورا نہیں. افتوم انہوں بباز الکتاب و تکفرون بباز, کیا تم آدھے پہ مانتے ہو آدھے کو نہیں مانتے؟ عبادت لوگے اس قرآن سے, سیاست لوگے کہاں سے, کیسر و کسرا سے؟ ایسا اسلام منہ پہ دے مارے جائے گی نہیں. آج آج آپ دیکھ لیجئے
ذلت و خواری مقدر بن جائے گی امت مسلمہ کی. تو اس لحاظ سے آپ سمجھ جائیے ان شارٹ کہ امت مسلمہ کا ان ایز ان ہول جو مین جرم ہے وہ صرف ایک لڑائی جو امت مسلمہ کی خدا کے ساتھ, پہلی لڑائی تو امت مسلمہ خدا کے ساتھ. ارے آپ سوچے کہ یہ پتہ نہیں جذبات میں کیا بولنا ہے, قرآن میں آیا کہ نہیں کہ سودی کاروبار اگر نہیں چھوڑتے ہو تو اس کا مطلب تم اعلان جنگ کر رہے ہو اللہ کے رسول ہے کہ نہیں. کون ایسا ملک آپ دکھا دیجئے مجھے جہاں سود نہیں, تو حالت جنگ میں تو ہیں ہی آپ لوگ, اسرائیل سے نہیں اللہ سے, یہی فرق نا. ورلڈ بینک کو یا آئی ایم ایف کو کس نے طلاق دیا ہے کہ یہاں سودی لین دین ہوتے ہیں ہم نہیں اس میں شمولیت ہوں گے, سب نے تو گلے ہی لگایا نا. تو ایک ہی لڑائی ہے امت مسلمہ کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ, کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں تمہاری صرف ایک شرط میں مدد کروں گا, جب تم اسلام کو پورے کمپلیٹ پیکج کے حساب سے لو, ادخلوا فی السلم کافہ, اے لوگوں جو ایمان لا ہو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ, ہر اصول ہر حکم سر آنکھوں پر رکھ دو, ہم تم کو آج مدد کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن امت مسلمہ کہتے کہ نہیں, اگر آپ کو مجھے ماننا ہے تو میرا ادھورا آدھا ادھورا اسلام جو بھی میں دے رہا ہوں اسی پہ آپ کو اکتفا کرنا ہے تو کیجیے, ورنہ اس سے آگے ہم بڑھنے کے لیے تیار نہیں. یہ لڑائی ہے کہ نہیں, ہم سود نہیں چھوڑ پائیں گے, چاہے پیٹرول کی طاقت آپ دے دیجیے پھر بھی نہیں چھوڑ پائیں گے, ہم سے نہیں ہو پائے گا, امریکہ ناراض ہو جائے گا, ان کے خطرہ ہم کو زیادہ ہے, دنیا بگڑ جائے گی ہماری. پتا نہیں آپ کہتے کہ نہیں ہم مدد کریں گے, پتا نہیں مدد کریں گے نہیں, کون دیکھنے گے اس کا تو ڈرون دکھتا ہے نا. یہی اصل لڑائی ہے, میں جان لیجیے آج کے دور کہ آدھا ادھورا اسلام, اس پہ بھی تھینکس بولیے, نماز پڑھ دیتے ہیں آپ, رمضان میں چندہ دیتے ہیں, رمضان روزہ رکھتے ہیں زکات دیتے ہیں, خار ہیں بدکار ہیں ڈوبے ذلت میں, کچھ بھی تیرے محبوب کی امت میں تو ہیں, ہم بخشے بخشے ایسے بخش دیجیے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے دنیا میں ہم تو کسی عزت دے رہا تھا, آخرت میں کیا بخشیں گے تم, تم آؤ تو صحیح ہمارے پاس اپنی مہلت عمر گزار کر. تو بچیں گے وہی جو آج کے دور میں بھی جو ہے وہی رویہ اپنائیں گے جو ہر دور میں اپنائے ہیں جو اہل حق ہوتے ہیں, کہ جان دے دیتے ہیں لیکن جو کمپرومائز حق کے لیے نہیں کرتے, ورنہ جو ہے سب کے ساتھ ہتھے چڑھ جائیں گے. تو یہ جان تو جانی ہے, چاہے آج جائے یا کل جائے, اب موت و حیات کے فیصلے زمین پہ نہیں ہوتے آسمان پہ ہوتے ہیں. جب یہ عقیدہ ہے تو پھر ڈرتے کیوں, ہوگا وہی جو قسمت میں ہوگا. جب یہ سب عقیدہ ہونے کے بعد جو ہے دل میں, اب پھر خوف خدا کے بجائے دوسرا خوف آ جائے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو ہے عقیدہ بھرا ہے, اندر سے کھوکھلا ہے, جان نہیں ہے اس میں. ورنہ جو ہے ڈیڑھ ارب انسانوں کے آباد مسلمان ہونے کے باوجود, پیٹرول کی طاقت ہونے کے باوجود, مسل پاور, منی پاور, مین پاور, سب کچھ ہونے کے باوجود یہ حالت ہے کہ آپس کی جب جنگ کی بات آتی ہے تو دونوں سینہ تان کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں, سعودی ایک طرف بلاک بنا لیتا ہے اور ایران ایک طرف ایڑ سیڑ بجا دیں گے. اب پتہ چلا اسرائیل کی بات آتی ہے تو سب ہیلی کے بلنے بن جاتے ہیں کہ نہیں امریکہ ابو جان. یہ کہ ایمان کا تیور ہے کہ ایک ملک میں بھی اللہ تعالیٰ کا نظام نہیں دکھا سکے تاکہ ہم لوگ کہیں دعوت دینے جائیں کسی غیر مسلم کو تو کہیں کہ بھائی یہ ماڈل کاپی کر لو, یہاں پہ دیکھو فریڈم اسپیچ کیسی ہے, فریڈم ایکسپریشن کیسا ہے, انصاف کیسے ہر ایک کو برابر ملتا ہے. خلافت راشدہ کی یاد تو تازہ ہونی چاہیے نا, کہیں نہیں. تو یہ جرم کم بڑا ہے کہ ہم نے اسلام کو ہی داغدار کر کے رکھ دیا ہے. اور پھر آج کے دور میں تو آپ دیکھیے گا کہ کچھ دنوں کی بات ہے, کچھ دن اور چلیں گے نا تو میری بات لکھ لیجئے کہ ڈیمانڈ کرنے سے پہلے جے شری رام بولیں گے یہ لوگ, ان کو رکو کرنے کے لیے کہا جائے گا یا سجدے میں گریں گے, وفد بلایا نہیں جائے گا جو ہے دروازے پہ دستک دیں گے ہم آ گئے قبول کر لیجئے. یہ کس دنوں کی بات ہے آپ دیکھیں. تو یہ جو ہے یہ لیڈر لوگوں کے جب گریبان نہیں پکڑیں گے نا تو یہ تو آپ کو کہیں سے کہیں لے جائیں گے. قرآن میں کلیئر کٹ کر دیا ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے نزدیک ایکسیپٹیبل دین اونلی ایک ہے, اب وہ کیا ہے اسلام. لیکن آج آپ دیکھیے گا کہانی کیا سنائی جائے, سب دھرم اچھا ہے, سب دھرم اچھا ہے, سب دھرم میں یہ نیکی ہے, سب دھرم اچھا ہی سکھاتا, سب دھرم اچھا ہی سکھاتا. اونلی اسلام ہے جو خدا تک پہنچنے کا راستہ بتاتا ہے, ورنہ جتنا دھرم ہے چاہے بدھ مت ہو, سکھ مت ہو, عیسائی مت ہو یا ہندو مت ہو, ہر دھرم خدا سے دور سکھاتا ہے,
خدا سے دوری آپ کو جو ہے خطرناک نہیں لگتا؟ ایک بندہ اگر صبح اٹھتا ہے ایک محلے میں, اب کوئی مسجد جاتا ہے, کوئی مندر جاتا ہے, کوئی سینیگاگ جاتا ہے, کوئی چرچ جاتا ہے, کوئی گرودوارا جاتا ہے, کیا سب خدا ہی تک پہنچ رہا ہے کہ صرف جو مسجد جانے والا خدا تک پہنچ رہا ہے؟ تو آپ ایسی بات کیوں بولتے ہیں جو غیر مسلموں کو کنفیوز کرتے کہ نہیں نہیں آپ کا بھی دھرم ٹھیک ہے ہمارا بھی ٹھیک ہے؟ مطلب کیا دھرم کس لیے اپنایا لوگوں نے؟ خدا تک پہنچنے کے لیے نا, خدا کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے نا. جو دھرم وہ اڈاپٹ کیا ہوا اس کے ذریعے پہنچ پائے گا وہ؟ تو آپ جھوٹ بول رہے ہیں اس کا مطلب, اور اپنی جان بچانے کے لیے اس کو جو ہے جہنم میں جھونک رہے ہیں, اور یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہم اس کے ساتھ ہمدردی کر رہے ہیں, دشمنی نمبر ون کر رہے ہیں آپ. کسی کو آپ غلط گائیڈ کر رہے ہیں. اگر 100 کو صحیح کیے ہوتے بتائے ہوتے کہ نہیں بھائی اسلام ہی ایک واحد دین ہے جو آپ کو خدا تک پہنچا سکتا ہے, اسلام ہی واحد دین ہے جو آپ کو جو دنیا اور آخرت کی نجات دلا سکتا ہے, تو 100 میں سے 5 تو مان لیتے. لیکن یہ لوگ جب آخرت میں دھرے جائیں گے تو آپ کا گھروان نہیں پکڑیں گے کہ یہ ہمارے ساتھ بزنس کرتے تھے, ہم کو تسلی دیتے تھے, نہیں تمہارا بھی دھرم اچھا ہمارا بھی اچھا ہے تو چینج کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ بس تم مندر میں جاؤ تو ہم مسجد آتے ہیں, ڈفرینس یہی ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ کہا اچھا تم کو یہ میں تبلیغ کے لیے سکھایا تھا, تم امت کی قیادت یہ کر رہے تھے, سب ٹھیک ہے سب ٹھیک ہے, کرشن کی تعلیم سیکھو. تو آپ سمجھ جائیے کہ کیا معاملہ ہو. تو آپ سمجھیے کہ جو بھی اس طرح کے مسلمانوں میں لیڈر ہیں جو اسلام کو جو ہے مشکوک بنا کر کے پیش کر رہے ہیں, آئیڈیل بنا کے پیش نہیں کر رہے ہیں, وہ غیر مسلموں کے ساتھ دشمنی نمبر ون کر رہے ہیں, ان کو دھوکہ دے رہے ہیں, ان کے ساتھ چیٹ کر رہے ہیں, ان کی آخرت کو برباد کر رہے ہیں, ان کی آخرت کو داؤ پہ لگا رہے ہیں. کوئی بھلائی نہیں ہے یہ, تو جب آنکھ کھلے گی تو ڈبا نگر غائب نظر آئے گا. اور لوگ ہم لوگ جیسے کہ لوگوں کو قدر کریں گے کہ کاش کہ ان کی بات سنیں. ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ تعالیٰ نے کہا تھا, میں سورہ آل عمران میں کلیئر کٹ نہیں کہہ دیا تھا کہ میرے نزدیک ایکسیپٹیبل دین آنلی ایک ہوگا, اب وہ اسلام ہو ہر دور میں. بقیہ کسی بھی راستے سے تم مجھ کو خوش کرنا چاہو گے میں ریجیکٹ, سارے دروازہ بند, ایک دروازہ اسلام کے ذریعے سے آؤ ہم تم کو گلے لگائیں, بقیہ جتنے راستے اختیار کرو گے ہم سے دوری ہوتی جاؤ. تو اسلام صحیح اسلام ہم لوگوں کے سامنے پیش کریں. اگر لوگوں کے گھر نہیں جا سکتے تو کم سے کم سوشل میڈیا کے ذریعے تک پہنچائیں. زیادہ زیادہ یہ کیا کر پائیں, یہ کیا کر پائیں, آپ کی قسمت تو نہیں لے پائیں گے نا. زیادہ زیادہ یہ ہے کہ آپ کی یہ دنیا میں تھوڑا سا نقصان پہنچا پائیں لیکن آخرت تو نہیں بگاڑ پائیں گے نا. جس جنت کے لیے حسین رضی اللہ پوری فیملی قربان کر دیے تو ہم لوگ یہ جان بچا کر کے کیا کرے گا؟ موت تو اسی وقت آئے گی جب لکھی رہے گی, جو لکھی ہے وہ ہو کے رہے گا. تو اس لحاظ سے دو ٹوک انداز میں بات کرنی چاہیے, امت کو مایوسی سے نکالنا چاہیے, اسلام پہ پراؤڈ فیل ہونا چاہیے, اور حق بات کبھی بھی نہیں چھوڑنا چاہیے. اور سب سے بڑا جہاد آج کے دور میں یہی ہے, افضل الحق کلمت عند سلطان جابر, افضل الجہاد کلمت حق عند سلطان, کہ سب سے افضل جہاد کیا ہے؟ ظالم بادشاہ کے سامنے حق بات کرنا. پوری امت جب 20 کروڑ ہونے کے باوجود یہ ڈیمانڈ نہیں کر سکتی, میمورینڈم لے کے نہیں جا سکتے کہ کشمیر سے جو تم جو ہے کرفیو ہٹا رہا, تم نارمل اندیز سے ڈیل کرو. آزادی کے نعرے جو دوسرے جگہ جو ماوسٹ نہیں لگا رہے, دوسرے لوگ نہیں لگا رہے, ان کو کیسے ڈیل کرتے تم؟ این آر سی کا قانون سب کے لیے برابر نہیں ہو سکتا؟ تو کم سے کم جو ہے حق کی بات تو بولو. میں تو نہیں کہتا کہ جو میدان میں نکلا, لیکن پروٹیسٹ تو کرو. بمبئی میں جنگل کاٹے جا رہے تھے تو لوگ جو ہے نا قربانی دے رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کا ہم لوگ کیا منہ دکھائیں گے کہ جنگل کاٹنے پر جو نوجوان پڑھے لکھے نکل گئے میدان میں, ڈنڈا کھائے ہیں آج جیل میں گئے ہیں, اور تم لوگ انسان مسلمان کٹ جانے پر جو تم نہیں کر پائے, جبکہ ایک مسلمان کی قیمت خانہ کعبہ کی حرمت سے زیادہ ہے. تب آپ سمجھیے کیا لیول ہے, کیا ہماری قدر ہو, ایسے لوگوں کی قدر ہوتی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کی توفیق عطا فرمائے, اور پھر موت و حیات کا فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, اس پر عقیدہ جو ہے جمانے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہوتا وہی ہے جو خدا چاہتا ہے. اور خدا کے راستے میں جو بھی مشکلات ہیں پریشانیاں آتی ہیں نا, تو وہ آزمائش کے لیے آتی ہے, ہمارے ایمان کے امتحان کے لیے آتا ہے. اب وہیں پر اصل میں ثابت قدم رہتا ہے, رہنا ہی اصل ایمان ہے. وہیں پر آپ سرنڈر ہو گئے, نہیں نہیں یہاں پہ کچھ نہیں بولنے کا, تو آپ ایمان کا سودا کر لیے. تو میں تو پوری سیرت کے کیریکٹر آپ کو رکھ دیا نا, ابھی تو 3-4 لیکچر باقی رہے, تو آپ دیکھ لیجئے
جو ٹرو صحابہ کرام تھے ان کا نیچر کیا تھا، ان کا کیریکٹر کیا تھا، ان کا ایٹیچیوڈ کیا تھا، اور بقیہ جو جان بچانے والے تھے ان کا کیریکٹر کیا تھا. لیکن گئے تو دنیا سے دونوں ہی، لیکن اپنے اپنے قبر میں مزہ کون کر رہے ہیں؟ تو اس لحاظ سے جو ہے یہ چند روزہ زندگی ہے، اسی میں ہم کو آخرت بنانی ہے، اور نہیں تو اسی میں آخرت تباہ. تو چند دنوں کے جو ہے محنت مشقت کر کے اگر کوئی اپنی آخرت بنا لے تو دنیا میں اس سے بڑا لکی کوئی نہیں. اور چند دنوں کے عافیت کا جو ہے بچا کر کے، جو کہ عافیت گارنٹی بھی نہیں آج کے دور، اور اس کے لیے اتنی بڑی آخرت کے دعوے پہ لگا دینا، یہ کوئی عقل مند نہیں، یہ بے وقوفی نمبر ون. اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا چاہیے، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ہمیں سیدھا کا راستہ گائیڈ کر. اور یہ کب بولتے ہیں آپ؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین کر کے بولتے ہیں کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. نماز میں پریکٹیکل میں بولنا ہے کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. تو جب آپ عبادت کر رہے ہیں تب اگلا کیا مانگ رہے ہیں آپ؟ آپ کو چاہیے کیا؟ عبادت کی تو توفیق اللہ نے دے ہی دیا، تبھی تو نماز میں پڑھ رہے ہیں سورہ فاتحہ میں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، کرتے رہیں گے. تو اگر آپ عبادت ہی کو عبادت سمجھتے ہیں، ہدایت سمجھتے ہیں، تو آپ مانگ کیا رہے ہیں؟ جو دے دیا اور اس کے بعد مانگ کیا رہے ہیں؟ نہیں، مزید آپ پورا 24 گھنٹہ زندگی کیسے گزارے ہیں؟ انفرادی لحاظ سے کیسے گزارے ہیں؟ اجتماعی لحاظ سے کیسے گزارے ہیں؟ یہ تو گائیڈ بتا ہمارے قومی معاملات کیسے ہوں گے، فیملی معاملات کیسے ہوں گے، سماجی معاملات کیسے ہوں گے، تجارتی معاملات کیسے ہوں گے، یہ بھی تو بتا. اہدنا الصراط المستقیم، وہ بھی کیسا راستہ؟ انعمت علیہم، جن پر چل کر کے لوگوں کو آپ نے انعام دیے ہیں خوش ہو کر کے. کن لوگوں کو انعام دیے ہیں؟ انبیاء کرام، صدیقین، شہداء، صالحین، ان کے تاریخ پڑھ لیجیے، سیرت پڑھ لیجیے، دیکھیے ان لوگوں نے کیا تیور کیا تھا زندگی گزارنے کی. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، نہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا غضب ہوا. غضب کن پہ ہوا؟ جو رسول کی دعوت کو نہیں مانے ان پہ غضب ہوا، ان پہ عذاب آیا ہے. ولا الضالین، جو ماننے کے بعد جو ہے نہیں مانے وہ بھی گمراہ ہوئے. عیسائی بڑی اگزامپل ہے اس کی. تو آپ تو ہر نماز میں وہی مانگتے ہیں لیکن وہی کرتے نہیں، ہم کیا کریں؟ بچہ رات دن کہتا ہے باپ سے کہ ابو اسکول بھیجیے، اسکول بھیجیے، اور سب چیز دے دینے کے بعد شوز دے دو، ٹائی دے دو، یونیفارم دے دو، کتاب خرید دو، اسکول ہی نہیں جائے. اور پھر ابو اسکول جائیں گے ہم؟ یہ کیا مذاق کیا رہا تو؟ تو ڈیلی رات میں بولتا ابو اسکول جائیں گے، اور جب صبح میں کہتا چلو اسکول تو نہیں جائیں گے. تو یہ مذاق ہو رہا کہ نہیں ہو رہا؟ تو نماز میں ہم کیا کر رہے ہیں؟ یہ دن اثرات المسلم، اے اللہ ہدایت دے، ہدایت بھائی ہدایت دے دے تو پورا قرآن تو دے دیا نا آپ کو کہ ظالم کو کیسے ڈیل کرنا، مظلوم کو کیسے ڈیل کرنا ہے، تم کو نہیں پتا ابھی تک؟ سیاسی معاملات تمہارے کیسے ہوں گے، سماجی معاملات کیسے ہوں گے، تجارتی معاملات کیسے ہوں گے، یہ نہیں ہے قرآن میں؟ یا بولو قرآن انکمپلیٹ ہے. تو پھر مانگتے کیا ہے دن اثرات المستقیم جب جو اس پہ چلنا ہی نہیں تو کیوں مانگتے؟ تو یہ آپ سمجھ جائیے کہ سورہ فاتحہ جو ہے وہ عام سورہ نہیں ہے، تھوڑا دل سے پڑھیے اس کو سمجھ کر کے کہ آپ مانگتے کیا ہیں، کہ ہماری انفرادی زندگی کیسے گزاروں اور اجتماعی زندگی کیسے گزاروں. ہمارا رول تو ہونا چاہیے نا، اللہ تعالیٰ نے جو ہے ہمارے لیے سورج نکالا ہے، چاند نکالا ہے، ہوا پوری دنیا سجا ہے، تو ہمارا رول کیا ہو؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہتا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، تمہارے لیے بیسٹ ایگزامپل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ان کا دیکھ لو تو، جب وہ آنکھ کھولے تھے تو چاروں طرف اندھیرا تھا کہ نہیں تھا؟ لیکن انہوں نے اپنے کیریکٹر سے، اپنے دعوت سے اجالا کیا کہ نہیں کیا؟ تو پھر تمہارے 100 لوگ ہونے کے باوجود کیوں نہیں اجالا ہو رہا؟ روشنی کیوں نہیں پھیل رہی؟ اندھیرے کیوں نہیں مٹ رہے؟ ظلم کا خاتمہ کیوں نہیں ہو رہا؟ ایکسپلائٹیشن، ڈپریشن، سپریشن کیوں ختم نہیں ہو رہا؟ اور پھر کہتے دعوی ایمان، سب سے عقیدہ اچھا میرا ہے، سب سے اعمال ہمارے اچھے ہیں. اچھے اعمال رہتے تو پھر جو روشنی میں جو روشنی تو ہوتی نا. تو اس لحاظ سے جو ہے ہم لوگوں کو سیریس جو ڈیسیزن لینا چاہیے اور بہت باریکی سے قرآن اور حدیث کا مطالعہ کرنا چاہیے. ورنہ آپ سمجھ لیجئے مجھے جو ڈر ہے نا وہ کس چیز کا، میں جو چیخ رہا ہوں کہ کہیں ہمارے ذریعے سے قرآن بھی نہ بدنام ہو جائے، یہ اصل ڈر. تقریباً 80% بدنام ہو چکے. آج جب بھی کچھ ہوتا ہے نا لوگ سوال کرتے کہ ایسا کیوں ہے سر، ایسا کیوں ہے سر، ایسا کیوں ہے، تو ایک ہی جواب دیتے ہیں کہ بیٹا لوگ قرآن سے دور ہیں، مسلمان قرآن نہیں پڑھتے سمجھ کر کے، قرآن کی جگہ پہ دوسری کتاب اٹھا لی ہے، ان کو رات دن پڑھتے، قرآن میں سارا مسئلہ کا حل ہے، قرآن پڑھتے اچھا کیریکٹر آتا. لیکن اب قرآن پڑھنے کے باوجود بھی اگر ویسا ہو جائے تو قرآن بھی بدنام ہو جائے گا کہ نہیں؟
کہ سر قرآن پڑھنے والا طبقہ بھی کا بھی تو کیریکٹر وہی ہے، اس کے نزدیک بھی تو ویلیو انہی چیزوں کی ہے جو قرآن نہ پڑھتے ان کے دیں، تو پھر کیا معاملہ ہوگا؟ قرآن بدنام ہو جائے گا؟ نہیں نہیں، وہ کہیں گے نہیں، قرآن پڑھنے کے بعد بھی جو لوگ ایسے رہتے دس دس سال درس قرآن سنے لیکن 10 روپے کے لیے لڑائی کرتے، دیکھیں 20 سال درس دیے ہیں لیکن سنت پہ شادی نہیں کر پائے، تو پھر تو قرآن بدنام ہو جائے گا نا، کہ قرآن پڑھنے کے بعد اترنے کے بعد بھی جو کیریکٹر میں انقلاب نہیں آیا تو پھر یہ انقلابی کتاب نہیں ہے نا، پھر تو ہمارے وجہ سے قرآن بدنام ہو رہا نا، تب آپ سمجھ جائیے کہ دین تو بدنام ہے، آخری جو چراغ ہے کہیں وہ بھی جو مدھم نہ پڑے۔ تو یہ جو ہے ہمارا جو ہے تفریح کے جو ہے پروگرام نہیں ہوتا ہے کہ آئیے مل بیٹھ کر کے، ہاں ان لوگ کہنا تھوڑا چہرہ وہرا دیکھیں مسکرائیں چلے جائیں، یہ انقلابی کتاب ہے، ہم پڑھتے ہیں اس نیت سے کہ اس میں سے جو راستہ ملے گا اس پہ ہم عمل کریں، اس کے پیغام کو لے کر کے آگے بڑھیں، اگر لے کر کے آگے بڑھے تب تو ہم لکی ون ہیں، ورنہ تو قرآن ہمارے خلاف حجت ہو جائے گی کہ یہ تو کچھ قوم تھی جو سمجھتی ہی نہیں تھی، یہ تو سمجھدار قوم ہے جو اٹھی نہیں، تب پھر ہمارا تو جرم بالا جرم ہو جائے گا نا۔ آپ کے امی کے جو ہے پیٹ میں درد ہو جائے 3 بجے رات میں، اب پڑوس میں ایک ڈاکٹر ہو ایک نان ڈاکٹر ہو، اب دونوں کے بل بجائیں، اب دونوں میں سے دونوں نہ اٹھے تو غصہ کس پہ زیادہ آئے؟ ڈاکٹر پہ زیادہ آئے گا نا۔ یہ اگر اٹھ جاتا نا تو ہمارا پرابلم سالو ہو جاتا، تو یہاں تو ڈاکٹر ہی سویا ہوا، اس لحاظ سے ہمارا جرم جو ہے اگر ہم پڑھ رہے ہیں اور اگر اس کے تقاضے پورے کر دیں تو ہم سے زیادہ خوش قسمت کوئی نہیں، لیکن پڑھنے کے بعد بیٹھ گئے تو ہم سے زیادہ بدقسمت بھی کوئی نہیں، جن کے سوا رتبے ہیں ان کے سوا مشکل۔ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو بولا نا کہ اگر تم لوگ غلطی کرو گی تو میں تم کو ڈبل سزا دوں گا، سورہ احزاب میں آیا کہ نہیں آیا؟ کیوں؟ جن کے سوا جن کے رتبے ہیں ان کے سوا مشکل ہے، تم اگر اچھے عمل کرو گے تو تم کو ڈبل اجر بھی ملے گا لیکن غلطی کرو گے تو تم کو ڈبل سزا بھی ملے گی۔ تو امت مسلمہ تو بحث ہے، تو پوری امت مسلمہ سوئی ہے، قرآن کا تو وہ حق بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے کہ یہ ناظرہ سے آگے پڑھیں، یہ بچوں کی کتاب ہے، یہ بڑوں کی کتاب ہے ہی نہیں، یہ ہمارے بچے پڑھتے ہم نہیں پڑھتے، ہمارا ایٹیچیوڈ یہی ہے، لیکن ہم لوگ تو کم سے کم ان لوگوں میں سے نا کہ ہم کہتے ہیں نہیں یہ بچوں کی کتاب نہیں یہ بڑوں کی بھی کتاب ہے، لیکن جب دیکھتے ہیں کہ اعمال دونوں کے سملر ہیں تو پھر کہتے ہیں کہ پھر بڑے کو پڑھنے کا فائدہ کیا ہوا؟ اس کی نگاہ میں دنیا کی اہمیت تھی، اب آخرت کی اہمیت کہاں ہے؟ دنیا کی ویلو کچھ بھی کم ہوئی؟ اگر نہیں ہوئی تو قرآن کا مطلب نہیں سمجھا۔ تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن کے ذریعے سے دنیا کی محبت کم سے کم کرے، دلوں کے زنگ کو دور کرے، حقیقت کو ہمارے سامنے عیاں کرے تاکہ حقیقت کو ہم قبول کر سکیں اور اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے کچھ قربانی دے سکیں۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب۔ اس کے بعد سمجھیے کہ 3 لیکچر اور رہ جائیں گے، 3-4 لیکچر نیکسٹ جو ہے غزب تبوک، اس کے بعد جو ہے حجت الوداع، بات سمجھ میں، اور اس کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفا۔ لیکن میری کوشش یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آخری لمحات ہیں وہ ربیع الاول کے جو آخری جو سٹرڈے آئے اس میں لگے، تو اس میں جہاں ابھی کافی ٹائم ہے، 1.5 مہینہ ہے، آج لیکچر 2 ہی بنتے ہیں، تو میں ایک لیکچر پیش کروں گا بیچ میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شادیاں ہوئی ہیں 11 ہو بیویوں کا تعارف، ایک لیکچر، حضرت خدیجہ، حضرت سودا، حضرت عائشہ، حضرت زینب، حضرت صفیہ، حضرت جویریہ، حضرت ام حبیبہ، یہ سارے کا ایک جو ہے لیکچر میں آ جائے تاکہ آپ کے سامنے پورا یہ ہے کہ جو 11 شادیاں ہوئی ہیں تو وہ کس ریزن کے تحت ہوئی ہے، کن حالات میں، اور پھر اگر ایک اور لیکچر کا ٹائم ملا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اولاد کے تعلق سے، بیٹیاں، بیٹے، پھر بیٹیوں کے بیٹے وغیرہ، یہ سارے چیز، پھر اس کے بعد جو ہیں آخری جو 12 ربیع الاول سے پہلے جو سٹرڈے رہے گا، امید ہے کہ 11 یا 10 ربیع الاول کو آئے، تو اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری لمحات جو ہیں ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے، اور پھر اس کے بعد کنٹینیو جاری رکھیں، پھر خلفائے راشدین کا زمانہ ہم پیش کریں گے، خلفائے راشدین کے زمانہ پیش کرنے سے پہلے ایک بیوٹیفل لیکچر پہلے پیش کریں، اب وہ کیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فیوچر کے لیے جو پریڈکشن کیے تو وہ پہلے ہی آپ کے ایک لیکچر میں بتا دیں، تاکہ پھر جب ہم سلسلہ آگے بڑھائیں تو جب وہ ہیپن ہوتے دکھے
تو آپ کے ایمان میں اضافہ ہوگا. اچھا یہ ایسا ہوا تھا, یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہلے بول کے گئے. اچھا یہ ایسا ہوا تھا, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو پہلے بول کے گئے. تو وہ جو ہے آپ کچھ بھی جو ہوا نا, وہ سارے چیز محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخر قیامت تک کے بارے میں بول کے انڈیکیشن دیکھیں گے. تو وہ میں ایک پیشن گوئی والی جو حدیث لیکچر لوں گا, اس کے بعد خلفاء راشدین کا پورا جو ڈیٹیل میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور, عمر فاروق کا, عثمان غنی رضی اللہ, علی مرتضیٰ, پھر اس کے بعد ہسٹری کا ایسے آگے چلتے رہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ علمی سفر جاری رکھے. اور یہ آپ لوگ تو یہاں پہ جو ہے, میں تحدیث نعمت کے طور پہ بتاؤں کہ 25-30 لوگ بیٹھے رہتے ہیں, لیکن آپ دیکھیں کہ جیسے یہ اپلوڈ ہوتا ہے تو 500, 600, 1000, 2000 لوگ دیکھ لیتے ہیں. ایک ویڈیو جو بنو میاں پہ ہم ریکارڈ کرا تھے بدلا پور میں, اس کو یوٹیوب پہ ڈالے پچھلے سال دسمبر میں, تو تقریباً 225,000 آدمی دیکھ چکے. مطلب 500 سے زیادہ لوگ تو اس پہ کمنٹس کر چکے ہیں, 2000 سے زیادہ لوگ اس کو لائک کر چکے ہیں. تو یہ آپ مت سمجھے کہ آپ جو ہے اکیلے, اکیلا چنا کیا بھار پڑے گا. تو آپ اکیلے نہیں ہیں, پوری دنیا سے ابھی آپ جو ہے کال آنے شروع ہو, لیکن ہم کال لیتے نہیں کسی کا, کیونکہ ابھی ہم کو اسٹڈی کرنا پڑتا ہے, اسکول کی بھی تیاری کرنی پڑتی ہے, تو ہم کسی کو نمبر ڈسکلوز ہی نہیں کرتے. تو آپ اور میرا جو ہے 2-3 سال بھی ارادہ ہے کہ کسی کا مجھے کال لینا نہیں, کوئی اعتراض وغیرہ بھی کرتا ہے تو میں لیکچر ہی میں دے دیتا ہوں. لیکن آپ یہاں پہ آتے ہیں تو مجھے بھی اچھا لگتا ہے, حوصلہ ملتا ہے, اور حق بات لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. اور آپ کو محسوس ہو گیا کیا کہ ہم لوگ جو ہے نہ کوئی مسلک کو فالو کرتے ہیں, نہ کوئی فرقہ کو فالو کرتے ہیں, اونلی اسلام. ورنہ ہمارا تو ڈائلگ ہی یہی ہے کہ نہ میں شیعہ نہ میں سنی, میں ہوں مسلم, اونلی مسلم. بچے ہمارے کالج میں بھی پوچھتے ہیں کہ سر آپ کتنے نمبر ہیں, آج بھی پوچھتے ہیں 24 نمبر 26 22. میں نے کہا کہ جانے تو یہ سب سوال آتا, کہنے لگے بتائیے آپ کون کتنے نمبر ہیں. میں نے کہا میں 1 نمبر. تم لوگ 2 نمبر ہو گیا؟ کہ نہیں نہیں میں بھی 1 نمبر. میں کہا ہم میں 1 نمبر, 1 نمبر. تو اسی پہ ہم کو پراؤڈ ہونا چاہیے, ہوا سماکم المسلمین. بات سمجھوائے. کہا نہیں 22 نمبر 24 نمبر. میں کہا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ کتنے نمبر تھے بتاؤ, عمر فاروق کتنے نمبر تھے؟ کچھ نہیں. میں کہا بس یہ سب بات کی ایجاد ہے تو اس کو بدعت بولتے. بات سمجھ میں آئے. تو اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کا نام مسلم رکھا ہے. یہ اسلام آدم علیہ السلام سے, پہلے مسلم آدم علیہ السلام, پھر نوح علیہ السلام بھی اسلامی کی خدمت کے لیے آئے, ابراہیم علیہ السلام بھی اسلامی کی خدمت کے لیے آئے, موسیٰ علیہ السلام بھی اسلامی کی خدمت کے لیے آئے, عیسیٰ علیہ السلام بھی اسلامی کی خدمت ہے, اور فائنل جو ہے کیپٹن بن کے آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بھی اسلامی کی خدمت. اور ہم لوگ بھی اسلامی کو فالو کریں. تو ہمارا سلسلہ کہاں سے کہاں تک جڑ جاتا ہے؟ تو اب یہ شیعہ سنی کر کے اب بریلی دیوبندی کر کے اپنے آپ کو الگ کرو گیا؟ تو سمجھنے کے لیے آپ کر لو, لیکن اس پہ پراؤڈ نہیں ہونا چاہیے. پراؤڈ یا مسلم ہونے کو ہونا چاہیے. تو اس لحاظ سے میں آپ کو بتایا کہ الحمدللہ اب یہ سب دعوت پھیل رہی ہے. بہت ساری چیزیں لوگ جو پہلے نہیں مانتے تھے, اب جو ہے علماء کی گرفت سے پبلک جو آزاد ہو رہی ہے, اور ان کا بھرم ٹوٹ رہا. تو اب جو ہے انشاءاللہ ٹرو اسلام سامنے آنے والا ہے. تو آپ لوگ لکی ون ہے کہ آپ جب اسلام کا دروازہ کھل رہا ہے اور علماء کے چنگل سے جو ہے لوگ آزاد ہو رہے ہیں, تو پھر یقینی بات ہے کہ اب آپ لوگوں کی ذمہ داری بڑھ گئی. کیوں بڑھ گئی؟ کیونکہ علماء نے اپنا رول ادا نہیں کیا. بات سمجھ لیجیے, انہوں نے رول ادا نہیں کیا, اسلام کو صحیح ریپرزینٹ نہیں کیا, تو اللہ تعالیٰ نے اب ان کو معزول کر دیا ہے. اب وہ اسلام کی خدمت کم کریں گے, غیر اسلام کی زیادہ کریں گے. آپ سمجھ لیجیے. اور اگر یقین نہیں ہو تو ٹی وی پہ آپ جو ہے بھاشن سنا کیجیے, انٹرویو دیکھا کیجیے. اب جو ہے عصری علوم کے نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کام کے لیے انتخاب کیا ہے. کالج کا انتخاب ہوا. جیسے شروعاتی دور میں اللہ تعالیٰ نے دین کی خدمت کے لیے عرب کو اللہ تعالیٰ نے سلیکٹ کیا تھا, لیکن جب انہوں نے ان کی ناقدری کی تو اللہ تعالیٰ نے عرب کو معزول کر کے پھر جو عجم کو اٹھا لیا تھا, ترک لوگوں کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا ہے. آپ اللہ تعالیٰ نے پہلے کہہ دیا ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم, اگر تم نے ہمارے دین کو پیٹ دکھایا تم کو ہم ہٹائیں گے, دوسرے کو لائیں گے. اللہ تعالیٰ نے لایا. خلافت عثمانیہ کے ذریعے سے امت کے جو ہے تحفظ کا کام کیا جاتا ہے. اب جو ہے دوسرا شفٹ آیا کہ اللہ تعالیٰ نے علماء کو توفیق دیا, انہوں نے قال اللہ قال رسول دعا مانگ مانگ کر کے اللہ علم کے دیتے رہے, دین کی خدمت کریں گے, لیکن پتہ چلا کہ وہ دین کے نام پہ جو ہے دکان کھلنی شروع ہو گئی. پہلے تو مدارس تھے اور وہ جو ہے دکان تھی سمجھیے ایک طرح سے, اب تو ہر دکان پہ ایک دکان ہے. میں دیکھا کل ہر دکان پہ ایک چھوٹی سی دکان ہے, ڈبہ ہے اس میں ڈالی, اس میں بس اس میں جو ہے برانڈ لگا ہوا ہے.
میں فراز کا میں کہا تھا کہ میں دکان دکان چلا رہا تھا, واقعی میں دکان میں دکان ہے. تب یقینی بات ہے کہ وہ جو ہے جب تک آپ وہ ڈبے میں گرا رہے ہیں تب تک آپ کے خلاف تو نہیں بولیں گے, پھر آپ کے گھر میں آپ جیسے چاہے شادی کیجئے لوگ آ جائیں گے, ورنہ وہ آپ اگر وہ نہیں آئیں گے تو آپ کیا کریں گے, وہ ڈبہ ہٹا دیں گے. پھر جب ہماری بچی کی شادی میں نہیں آئے تو آپ ڈبہ لے جائیے آپ اپنا, تو یہ سمجھیے کہ یہ ڈبہ کا کھیل ہو گیا. تو لہٰذا آپ اسلام کے جو حق بات تو بول ہی نہیں سکتے. تو اب جو ہے اللہ تعالیٰ نے توفیق دیا ہے, یہ ڈیسیزن ہو چکا ایک طرح سے, اور یہ آپ تھوڑی سی ہسٹری پڑھے ہوں گے تو آپ دیکھ لیں, انٹرنیشنل لیول پر علماء معزول چاہے وہ کتنا ہی بولتے رہے, انٹرنیشنل لیول پر سید قطب شہید, حسن البنا شہید, مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ, احمد دیداد, ذاکر نائک, علی مرزا, ڈاکٹر اسرار, ان کے لیول کا بھی پاسنگ کا بھی برابر ہو تو بتاؤں. تو آپ دیکھ لیجیے ٹھیک ہے, ان کے لیول پہ کوئی ایک نام پیش کیجیے, سب معذور. کوئی کالج کے اسٹوڈنٹ, کوئی قرآن کی خدمت کر رہا, کوئی حدیث کی خدمت کر رہا, کوئی فقہ کی خدمت کر رہا, کوئی کچھ کر رہا, یہ سب جو ہے ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک رول دیا کہ آپ جو کوئی امت کی قیادت کے لیے اٹھے تو اس کا پاؤں کھینچنا, تاکہ یہ بھی سیدھے رہیں. تو اللہ تعالیٰ نے, تو اب اس میں سے آپ سلیکشن گریڈ میں آئے ہیں تو اب اپنی قسمت پہ آپ کو ناز ہونا چاہیے. یہ اب آپ کا دور آ رہا, اب ہم آپ کہیں گے تم بھی تو عالم میں ہو, تو بھائی ہم عبداللہ بن سلام بھی تو تھے یہودیوں میں سے, وہ بھی تو عالم نکل کر کے آئے تھے, تو میں اس میں سے ہوں سمجھ گئے. ورنہ ان بلک جو ہے امت کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے قیادت دے دی ہے, کیونکہ آزادی کے بعد اکثر علماء کرام جو ہے نا وہ کانگریسی ہو گئے, وہ دینی نہیں ہوئے تھے, وہ چھوٹے چھوٹے پارٹیوں کے جو ہیں وہ ورکر ہوں گے. امت کی جو ہے علماء بڑھ گئے, کوئی سماج وادی کے جو ہے کم دی تبلیغ کرنے لگی, کوئی کانگریس کی تبلیغ کرنے لگی, کوئی کچھ کرنے لگی. اللہ تعالیٰ میرا دن کا کام کون کرے گا, ان کو جگہ ہے نہیں جگہ, کہ اللہ تعالیٰ ٹھیک ہے ہم کالج سے کام کریں. جس کو تم کفر کا اڈا سمجھتے ہو, اب ہے آیا یورش تاتار کے افسانے سے پاسوا مل کے کعبے کو سنم خانے سے, پاسوا ملا کہ نہیں, ڈاکٹر اسرار ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہیں. ہم لوگوں کو مدرسہ میں یقین نہیں تھا کہ قرآن کا ٹرانسلیشن جو ہے پورا کوئی کر سکتا ہے, اتنے اختلاف اتنے لیکن ڈاکٹر اسرار صاحب کا معجزہ ہے کہ 108 گھنٹے میں پورا قرآن ٹرانسلیٹ کر کے رکھ, اور آپ کے لینگویج میں رکھ, یعنی آپ 108 گھنٹہ دیں گے نا تو پورا قرآن آپ کے سامنے آ جائے گا وتھ انقلابی مزے کے ساتھ. حدیث کے بارے میں ہم لوگ سمجھتے تھے کہ پوائنٹ امپاسبل ہے, ضعیف حدیث یہ وہ, کتنا چکر ہے, کون کس کو مانے گئے ہیں. آپ علی مرزا کو سن لیجیے, شروعاتی دور میں جو ہے پولیٹیکل اسلام کوائٹ امپاسبل, مولانا مودودی رحمۃ اللہ, جہاد کو ایسا بدنام کر دیا کہ مسلمان جہاد کا نام لینے ہی میں عافیہ سمجھتے تھے, توبہ کر لے نہیں ہم جہاد ہی نہیں کر, جہاد اسلام میں ہے ہی نہیں جانے دے. مولانا مودودی نے نہیں, الجہاد فی الاسلام, یہ تو اسلام کا ایک رکن ہے, کتاب مدلل لکھ. صحابہ کرام کے جو ہے آپس میں جو معاملے ہوئے تھے مشاجر آتا ہے اس پہ تو کوئی بولنا, ارے جرم بالا جرم جاننا میں چلے جائے, نہیں خلافت و ملوک کیا. پھر حسن البنا رحمۃ اللہ, وہ جو ہے ہوٹلوں میں جا جا کر کے, قہوہ خانہ میں, ڈھابا پہ جا جا کر کے درس دیا کرتے تھے, اور ان کے شاگرد نے جو ہے جو ان کے ساتھی تھے سید قطب, ایسی تفسیر لکھ دی ہے کہ پورے جو ہے عرب ورلڈ میں جو طوفان مچا دیا, اتنا طوفان مچائے کہ عرب حکمرانوں کو ان پہ بینڈ لگانا پڑا. احمد دیداد نے جو گھڑی جو بناتے تھے, اب وہ جب دماغ ٹھان لیے تو اچھے اچھے جو ہے عیسائی پادری کو ناکو چنے چپا دیا. یہ ذاکر ناگ جو ان کے شاگرد سمجھے, عیسائیت کی پوری تعلیمات تو احمد دیداد سے لیے ہیں ذاکر ناگ نے, دینی تعلیم پورا ڈاکٹر اسرار سے کاپی پیسٹ کی, لیکن کیسا مرد مجاہد بن کے اٹھا. اب یہ تماشا نہیں ہے کیا کہ پورے امت مسلمہ کو علماء کرام ان کا مقابلہ کیا کرتے, پورے امت مسلمہ علماء کرام مل کر کے ان کو گرا نہیں سکتے, گرانا تو لنگڑی لگانا ہے نا بس, اور کیا کرنا لیکن وہ لنگڑی لگانے کا بھی موقع ہے. مائکرو اسکوپ لے کر کے اس کے جو ہے اسپیچ پہ بیٹھتے تھے لوگ, کہاں سے غلطی ملے, نہیں ملتی تھی تو مذکر مونس کے چکر میں کہتے ہیں نہیں یہ اس کے مذکر مونس سے,
अरे भाई मुज़क्कर मुअन्नस कह रहे हैं अल्लाह एक है, बस बात खत्म है ना, तब आप समझ गए। तो इस लिहाज से मैं कहता हूँ कि आप जो है लक्की वन हैं, ये मत समझिए उलमाए किराम करें जिन पे तकिया था वो पत्ते हवा देने में। तो इस लिहाज से अब आप जो है सिलेक्शन ग्रेड में आ गए हैं, अब आप उसको जो है आप आगे बढ़ाएंगे तो आपको खुशकिस्मती, और अगर आप नाकदरी करेंगे तो अल्लाह ताला मोहताज नहीं, फिर तीसरे ग्रुप उठा देंगे। अल्लाह ताला के यहाँ तो कोई कमी नहीं है। हम अगर नहीं करेंगे ना तो मुझे तो बहुत ज़्यादा कभी उम्मीद है कि मे भी पॉसिबल है कि गैर मुस्लिमों में से एक तबका अल्लाह उठा दे, उसको तौफीक। अब वो हम जैसे डरपोक नहीं हो, अब वो हम जैसे नाकदरे नहीं हो। जब वो हर चीज़ छोड़ छाड़ के आएंगे ना तो फिर हर चीज़ इस्लाम पे कुर्बान भी कर दें। अब वो फ्रेश माइंड होंगे और उनके पीछे कोई बैकग्राउंड नहीं होगा कि कौन नाराज़ होगा कौन खुश होगा। तो इस लिहाज से वो बहुत, तो इस लिहाज से हम तो दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनके, और ये आप समझिए कि हिंदुस्तान की किस्मत में है कोई रोल अदा करना, क्योंकि इसकी मिट्टी में बड़े बड़े अजीम लोग दफन हैं, तो यहाँ से कुछ ना कुछ तो होगा। और ज़्यादा चांस है कि यहाँ के गैर मुस्लिमीन में से जो पढ़े लिखे हैं वो इंशाल्लाह उठेंगे, और एक ज़माना आएगा कि वो हक कबूल करेंगे, जैसे तातारी लोग किए थे वैसे ही यहाँ के गैर मुस्लिम करेंगे। तो उस वक्त हम तैयार रहेंगे, इल्मी मैच्योर रहेंगे, तो उनको रहनुमाई तो कर सकेंगे, उनको गाइड तो कर सकेंगे। तो इसलिए अपने आप को तैयार करें, अपने औलाद को तैयार करें, अपने ख़ानदान वालों को तैयार करें। अब मैं कहता हूँ कि हर लम्हा जो गुजर रहा ना, जो इस्लाम के लिए खिदमत के लिए गुजर रहा वही अमर हो रहा, वरना तो वो क्या सांस जो है पानी का बुलबुला है जो बर्बाद होता चला जाएगा। तो हर मिनट को हर सेकंड को हम कोशिश करें तो उसको जो है नेकी में तब्दील करें, और नेकी जो है इससे बड़ी क्या हो सकती है कि आप इस्लाम की खिदमत के लिए आपने आपको पेश करें। तो आज बात लंबी बहुत हो गई, लेकिन मुझे आप तो 2 महीना हो गया कर्फ्यू के, और जो है बहुत ज़्यादा जो है तकलीफ़ हो रही है, क्योंकि आप महसूस कर सकते हैं, आप थोड़ा सा अंदाज़ा कीजिए कि भिवंडी में कर्फ्यू लग जाए तो कितने दिन आप सस्टेन कर पाएँ, क्या हर चीज़ स्टॉक करके रख देता आदमी, क्या कितना स्टॉक कर लेंगे, बच्चे के दूध आप स्टॉक कर देंगे 6 महीने का, किस हालत में होंगे नहीं होंगे, किसी को जो है प्लाटी चार्ज दिया, टांग टूट गया, एक टांग टूटते तो हम कितने परेशान हो जाते खानदान में, पता चला किसी की आंख फूट गई है, किसी का टांग टूट गया, किसी कुछ हो गया, डॉक्टर नहीं है, गाड़ी नहीं है, सवारी नहीं, किस हालत में होंगे आप अंदाजा। तो यकीनी बात है कि आप तो ज़िंदगी में लुत्फ लग नहीं रहा, लेकिन वही जो है बात दिल से निकल गई, कोई गलत बात निकली हो तो आप माफ़ करें, अल्लाह ताला भी माफ़ करें। लेकिन कम से कम हम लोग तो अल्लाह के ये तो नाम लिखा था कि भाई हम लोग जो है उनके जो है मुसीबत में हमारे भी ज़िंदगी में थोड़ी रौनक नहीं थी कि हमारे जिस्म का कोई हिस्सा जो है वहाँ पर जो है दर्द हो रहा था। अब मोहम्मद सल्लम बोल के गए थे कि मत मुसलमान एक जिस्म के माने, जिस्म के किसी भी हिस्से में तकलीफ़ हो तो पूरा बदन जो है उसका प्रोटेस्ट करता है। तो आप देख लीजिए कि आपको प्रोटेस्ट हो रहा, आपकी नींद उड़ रही है, तो समझ जाए कि आप उम्मत के हिस्सा हैं, और नहीं हो रही है तो फिर जो है ईमान की खैर मनाई, फिर लगता है कि आप काट दिए उस हिस्से को, आपको काट दिया गया इस हिस्से से। तो इस लिहाज से जो है बहुत सेंसिटिव मामला है, आप उठ उठ करके अल्लाह ताला से दुआएं कीजिए, उनके लिए जो इल्तिजाएं कीजिए, उनके लिए जो है लोगों को अवेयर कीजिए, हक बात बोलने के लिए कोशिश कीजिए, तो अल्लाह ताला जो है हो सकता है कि हमारे जो जराइम को माफ़ कर दे और फिर अच्छे दिन आ जाएं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम से जो है कोई बड़ा काम ले ले, कोई कुर्बानी कबूल कर ले, और आखिरत में हमें अल्लाह ताला अपने अंबियाए किराम सिद्दीकीन शुहदा सालहीन के दरमियान जो है जगह अता करे। जज़ाकअल्लाह। मेरा यूट्यूब का चैनल जो आप लोग को मालूम होगा।